أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ووضعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. صدق الله مولانا العظيم. محترم المقام آغا مرتضی پویا صاحب، سینئر وائس چیئرمین پاکستان عوامی تحریک، اور محترم المقام علامہ علی غزنفر کراروی صاحب، پاکستان عوامی تحریک علماء ونگ کے مرکزی سیکرٹری جنرل، دیگر مشائخ اعظام حضرت پیر سید مظہر حسین شاہ صاحب سجادہ نشین منگانی شریف، دیگر مشائخ اعظام علماء کرام حضرت سجادہ نشین صاحب اچ گل امام مخدوم صاحب، مخدوم الیاس شاہ صاحب سجادہ نشین اچ گل امام، اور محترم امیر حسین مصطفی صاحب، عزیزم وقار احمد شیخ، عزیزم غلام اکبر خان سیال، ساجد خان سیال و دیگر متعدد قائدین، زعماء، مفکرین، مشائخ اور علماء اور خواتین و حضرات، محبان اہل بیت، غلامان رسول، عشاق مصطفیٰ اور سپاہیان قافلہ حسین، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج ذکر حسین کی اس عظیم مجلس میں حاضر ہیں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جامع مسجد پرانی عیدگاہ کی انتظامیہ کو، جن کے تعاون سے پاکستان عوامی تحریک اور تحریک منہاج القرآن کے جملہ کارکنان اور اہل شہر اور جامع مسجد پرانی عیدگاہ کی انتظامیہ نے باہمی تعاون سے اس عظیم الشان امام حسین کانفرنس کا انعقاد کیا. اور علامہ فاروق سلطان صاحب تشریف لائے ہیں، انہیں بھی خوش آمدید، اور دیگر جملہ آنے والے اکابر علماء اب کثیر تعداد میں بیٹھے ہیں. میری طرف سے فردن فردن سب اپنے حق میں خوش آمدید قبول فرما لیں. اور جامع مسجد پرانی عیدگاہ کی انتظامیہ بالخصوص مبارکباد کی مستحق ہے کہ وسائل کی کمی کے باوجود انہوں نے اس مسجد کے کو نہایت خوبصورت تعمیر کیا، اور آئے روز اس کی تعمیر بہتر سے بہتر ہوتی جا رہی ہے. اور میں
مسجد پرانی عیدگاہ کی انتظامیہ کی استقامت کے لیے اور اس عظیم مشن کو جاری رکھنے کے لیے اللہ کے حضور دعا گو بھی ہوں، اور بالخصوص محقق کے دوران علامہ زمان خطیب اہل سنت شیخ الحدیث و تفسیر میرے برادر مکرم حضرت مولانا علامہ محمد اشرف سیالوی دامت برکاتہ ہوں، وہ مبارکباد کے مستحق ہیں اور مسجد پرانی عیدگاہ مبارکباد کی مستحق ہے کہ انہیں اس دور کے ایک فاضل اجل میسر ہیں سرپرستی کے لیے، رہنمائی کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کی صحت تندرستی کو برقرار رکھے. اور میں آپ کو ہمیشہ تلقین کرتا ہوں کہ ایسے فاضل اجل کی جتنی عزت و تکریم کریں اور ان کی خدمت کریں اور ان کے علمی فیوضات سے استفادہ کریں اتنا کم ہے. اور میری یہ بھی دعا ہے کہ باقی جمیع علماء کرام اور مساجد اور مدارس اور مراکز، ان میں بھی اور جامع مسجد پرانی عیدگاہ میں باہمی ایک محبت کا ماحول، ایک یگانگت کا ماحول، ایک یکجہتی کا ماحول پیدا ہو. اور جو غلامان مصطفیٰ ہیں اور محبان اہل بیت ہیں اور غلامان صحابہ کرام ہیں، سب ایک جان ایک قالب ہو کے رہیں اور ایک گلدستے کے پھول بن کے رہیں اور امن محبت اور چاہت کے ساتھ رہیں. اور جنگ ہمیشہ سکون حفاظت اور امن اور سلامتی کا گہوارہ رہے. ان تمہیدی کلمات کے ساتھ اب میں براہ راست آج کے موضوع کی طرف آ رہا ہوں، اور میرا یہ بھی فرض ہے کہ میں چہروں کو پہچان رہا ہوں ضلع جنگ کے دور دراز علاقوں سے، شہری اور دیہی آبادیوں سے آئے ہوئے ہزارہ افراد میں گڑھ مہاراجہ اور احمد پور سیال تک کے افراد کو دیکھ رہا ہوں. اور اس طرح چنیوٹ کی علاقے کی طرف اور کوٹ شاکر کی طرف دور دراز کے علاقوں سے آئے ہوئے افراد جو آج میرے لیے نہیں، ہرگز میرے لیے نہیں، ذکر حسین کے لیے آئے ہیں. اور اگر آپ کی کوئی میرے ساتھ بھی محبت ہے تو اس محبت کا اور کوئی سبب نہیں سوائے اس کے کہ میں بھی در حسین کا ایک ادنا سا سگ ہوں. یہی در حسین سے نسبت سگانا میرے سر کا شاہی تاج ہے، اس سے بڑی شاہی کوئی نہیں اگر وہ یہ نسبت عطا کر دیں اور قبول فرما لیں. آپ دور دراز سے آئے اور رات کو پتہ نہیں کتنی دیر سے واپس جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی اور عافیت سے لے جائے. میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ پڑھی، یہ سورہ دہر کی پہلی آیت. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، کہ انسان پر، بڑی توجہ سے اس بات کو سمجھیں کہ انسان پر ایک زمانہ ایسا بھی گزر چکا ہے کہ جب وہ کوئی شے مذکور نہ تھا، یعنی قابل ذکر شے نہ تھا، انسان پر ایک زمانہ ایسا بھی گزر چکا ہے
کہ جب وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا. اب اس آیت کریمہ میں بعض احباب یہ خیال کرتے ہیں کہ اس سے مراد عدم محض ہے، کہ وہ وقت جب کچھ بھی نہ تھا، وہ وقت جب کچھ بھی نہ تھا اس کا ذکر ہو رہا ہے. میں ادب کے ساتھ عرض کروں گا کہ نہیں، اس عدم محض کا ذکر نہیں ہو رہا. بات یہ ہو رہی ہے کہ انسان پر ایک زمانہ ایسا بھی گزرا ہے کہ جب وہ قابل ذکر شے نہ تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان بھی تھا، کیونکہ وہ زمانہ اسی پر تو گزرا ہے، اسی پر تو گزرا ہے. اگر سرے سے انسان ہی نہ ہوتا تو انسان پر وہ زمانہ کیسے گزرا ہوتا؟ جب قرآن کہتا ہے کہ ایک ایسا زمانہ انسان پر گزرا ہے، تو پتا چلا کہ اس زمانے میں انسان تو تھا، مگر معلوم نہیں کس شکل میں تھا. اور شکل کیا ہے؟ قرآن نے کہا لم یکن شیئم مذکورا، قابل ذکر شے نہ تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کوئی شے بھی تھا مگر قابل ذکر نہ تھا. کوئی شے تھا مگر قابل ذکر نہ تھا. اب اس آیت کریمہ کو ایک دوسری آیت کریمہ سے ملاتے ہیں اس کی تفسیر کے لیے. اللہ پاک نے فرمایا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون، کہ اللہ کا امر تو صرف اتنا ہے. یہ بات سمجھنے والی، اللہ کا امر بولیے. انما کلمہ حصر ہے تو فقط اتنا ہے، اذا اراد شيئا، جب وہ کسی شے کو چاہتا ہے، کسی شے کو چاہتا ہے، ان یقول لہ کن، تو وہ اس کو فرماتا ہے کن ہو جا، فیکون، پس وہ ہونے لگ جاتی ہے، وہ ہو جاتی ہے، ہونے لگ جاتی ہے، ہوتی رہتی ہے. اب یہاں بھی جو بات کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کا خیال اس طرف جائے کہ کن سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اگر آپ یہ سمجھیں کہ آغاز ہی کن سے ہوا اور کن سے پہلے، یہی خیال ہے نا عام، بولیے نا، عام خیال کیا ہے؟ کہ کن سے پہلے یہی ہے نا، کچھ بھی نہ تھا. اب اس آیت کریمہ سے پوچھتے ہیں تو قرآن کہتا ہے انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له کن، اس کا امر تو یہ ہے کہ جب اس نے ارادہ کیا کسی شے کا تو اس کو کہا ہو جا کن. اگر کن سے پہلے کچھ بھی نہ تھا تو اس نے کس کو کہا کہ تو ہو جا؟ آپ کو سمجھ آئی بات کی؟ بھائی یہ ذکر حسین کی مجلس ہے، نعرہ حیدری بھی لگاؤ نا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر کن سے پہلے کچھ بھی نہ تھا تو وہ خود فرما رہا ان یقول لہ، وہ اس کو کہتا ہے کہ ہو جا، تو جب کچھ نہ تھا تو کس کو کہا کہ ہو جا؟ کس کو کہا کہ ہو جا؟ تو حکم کے لیے کوئی سامنے بھی تو ہونا چاہیے نا، مامور. وہ اس کو کہتا ہے ہو جا، پس وہ ہونے لگی، وہ ہو گئی. تو پتا چلا کہ کون سے پہلے بھی تو کچھ نہ کچھ تھا،
کچھ نہ کچھ تھا جس کو اس نے حکم دیا کہ ہو جا. یہ تو قرآن کے لفظ. اب قرآن سے پوچھتے ہیں اسی آیت کریمہ سے کہ کون سے پہلے کیا تھا؟ کون سے پہلے کیا تھا؟ اس کا جواب بھی یہی آیت دے رہی ہے، کسی اور طرف نہیں جاؤں گا. یہی آیت، آیت بتاتی ہے اذا اراد شیئا ان یقول له کن. تو کن سے پہلے کیا تھا؟ فرمایا اس نے ارادہ کیا، اور ارادہ کرنا اس کو کہتے ہیں چاہنا. اگر آپ اردو میں کہیں کہ میں نے فلاں کام کے کرنے کا ارادہ کیا، تو یوں بھی کہہ سکتے ہیں نا، میں نے فلاں کام کرنے کا چاہا، میں نے چاہا کہ ایسا کروں، میں نے چاہا کہ ایسا کروں، میں نے ارادہ کیا کہ ایسا کروں، تو ایک ہی چیز ہے. تو اب آیت کی طرف آئیے، اذا ارادا یعنی اس نے چاہا شیئن شے کو، اس نے ایک شے کو چاہا، اور پھر ان یقول له اس شے کو کہا جس کو چاہا تھا، جس کو چاہ رہا تھا، جس کو اس نے چاہا اس شے سے کہا کن ہو جا، بس وہ ہو گئی. اب جا کے بات پھنس گئی شے ان میں، ارادہ کی بھی سمجھ آ گئی کہ اس نے چاہا، اور اس کو کہا کہ ہو جا اس کی سمجھ بھی آ گئی. اب بات جو جا کے ذہن اٹک گیا وہ شے ان، کہ شے ان کیا ہے؟ تو شے ان اس کے مادہ میں بھی چاہت ہے. شے ان شاء یشاء ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے دیتا ہے. تو شیئن کا معنی بھی چاہنا ہے، شاء یشاء چاہنا، تو شیئن کا معنی ہوا چاہت. شاء یشاء کا معنی چاہا، اور شیئن کا معنی چاہت. اب پھر ترجمہ کریں، میں نے ایک ایک لفظ کھول دیا نا، اب کھول کے ترجمہ کرتے ہیں. اذا اراد شیئن، جب اس نے چاہا کس کو؟ شیئن، اپنی چاہت کو. کوئی سمجھ آ رہی ہے جنگ والو؟ جب اس نے چاہا کسے؟ اپنی چاہت کو. جب اس نے چاہت کو چاہا تو ان یقول له اس چاہت سے کہا کن، اب ہو بھی جا. انما امره، اللہ کا امر صرف یہ ہے، اذا ارادہ، پہلے کون کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا پہلے کون کی طرف جا رہے ہیں جہاں سے آغاز ہوا؟ تو اس کا امر یہ ہے کہ جب اس نے چاہا، پہلی مرتبہ جب اس نے چاہا چاہت کو، اپنی چاہت کو چاہا، تو ان یقول له، تو اپنی چاہت سے فرمایا کن ہو جا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہو جا کا کیا معنی ہوا؟ ہو جا کا کیا معنی ہوا؟ یہ کہ آپ کے دل میں ہزاروں چاہتیں ہوتی ہیں، چاہت کا مقام بندہ ہو، اگر بندہ، اللہ کی ذات تو جسم سے پاک ہے، مگر آپ میں چاہت کی جگہ کیا ہے؟ ظاہر یا دل؟ چاہت کہاں ہوتی ہے بولیے نا، چاہت چھپی ہوئی ہوتی ہے، چاہت چھپی ہوئی ہوتی ہے. اگر بندہ ہے تو دل میں چھپے گی، اور خدا ہے تو چونکہ وہ دل اور جسم سے پاک ہے، تو جب خدا ہے تو اس کی بارگاہ میں چھپی ہوگی، اس کی چاہت اس کی بارگاہ میں پردہ خفا میں چھپی ہوگی. اس نے اپنی چاہت کو چھپا رکھا تھا، اس کی چاہت تھی، چھپی ہوئی تھی. اذا اراد شیئا، اس نے اپنی چاہت کو چاہا، ان
یقول لہ، اور اپنی چاہت سے فرمایا کن، ہو جا. اور ہو جا کا معنی کیا ہے؟ وہ چاہت جو چھپی تھی اس سے فرمایا چاہت اب ظاہر ہو جا. اس نے اپنی چاہت سے فرمایا کن، اب تو ظاہر ہو جا، اب پردہ اٹھا دے، اب پردہ اٹھا دے، اب ظاہر ہو جا. فیکون، بس وہ ظاہر ہو گئی، وہ چاہت ظاہر ہو گئی. نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا. ڈبویا غالب کہتا ہے، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. تو جب تک تو وہ چھپی تھی کون سے پہلے، تو کسی کو معلوم نہ تھا کہ کوئی چاہت ہے، اور پھر جاننے والا بھی کوئی نہیں تھا، اور ذکر کرنے والا بھی کوئی نہیں تھا. تو بھئی ذکر تو تب ہو نا کہ کوئی ذکر کرنے والا ہو. تو جب تھا ہی کوئی نہیں اور سوائے چاہت کے، تو اس کا ذکر کون کرتا؟ اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ انسان تجھ پر ایک وقت ایسا بھی گزرا ہے کہ تو تو تھا پر تیرا ذکر نہ تھا. تو تھا، لم یکن شیئا مذکورا، تو مذکور نہ تھا. اور کیوں مذکور نہ تھا؟ کہ کوئی ذاکر نہ تھا، کوئی ذکر کرنے والا نہ تھا. اور کوئی ذکر کرتا کیسے؟ نہ کوئی دیکھنے والا تھا، اور نہ تو چاہت، نہ تو ابھی دیکھے جانے کے قابل تھی. ابھی تو تو میرے پردے محبت میں چھپی ہوئی تھی. اور کون کر کر میں نے کہا کہ پردہ اٹھا دے اور ظاہر ہو جا. سو اس کے امر کون سے اس کی چاہت ظاہر ہوئی. باری تعالی وہ چاہت جو کون سے بھی پہلے تھی، جسے کون کے ذریعے تو نے ظاہر کیا، کون کے ذریعے تو نے ظاہر کیا، وہ تیری چاہت کیا ہے؟ یہ تو معلوم ہو گیا کہ وہ خدا نہیں ہو سکتی، چونکہ اذا اراد شیئا، خدا اس کو چاہ رہا ہے تو وہ خدا تو نہیں ہے، ہے تو کوئی اور، مگر ہے وہ جسے وہ چاہتا ہے، اور اس نے اپنی چاہت کے پردوں میں چھپا رکھا ہے، اور کون کہہ کے پردہ اٹھانا چاہتا ہے؟ تو باری تعالیٰ وہ چاہت کیا ہے؟ تو وہ جواب دیتا ہے، وہ چاہت مصطفیٰ ہے، چاہنے والا خدا ہے، اور وہ چاہت جو چاہی گئی وہ مصطفیٰ ہے. علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، چاہنے والا خدا ہے، اور وہ چاہت خود مصطفیٰ ہے. اور جو مصطفیٰ ہو وہی مرتضیٰ ہے، اور جو مرتضیٰ ہو وہی مجتبیٰ ہے. اس نے چاہا مصطفیٰ کو، کیسے؟ تو کہا کن، کہا کن میں کتنے حرف ہیں بولیے؟ دو. کون کون سے؟ کاف اور نون، یاد رکھ لیں. تو جب تک کاف اور نون ملے نہ تھے تو کن نہیں بنا تھا. کاف اور نون جب تک ملاپ نہیں ہوا، کاف اور نون کا ملے نہ تھے تو کن نہیں بنا تھا. کاف کاف تھی، نون نون تھی، کاف ادھر تھی، نون ادھر تھی، ملاپ سے کن ہوا. کاف اشارہ ہے کلام اللہ کی طرف، کاف اشارہ ہے کیا؟ کلام اللہ کا، اللہ کا کلام ہے. کن ہو جا، یہ اس کا کلام ہے.
کاف اشارہ ہے کلام اللہ کا اور نون استعارہ ہے نور مصطفیٰ کا. نون استعارہ ہے نور مصطفیٰ کا. تو جب تک کاف اور نون نہ ملے تو صرف کاف کی طرف دیکھا تو خدا تھا اور نون کی طرف دیکھا کن کے بعد تو ظاہر ہونے کے بعد وہ مصطفیٰ تھا, وہ ظاہر فرمانے والا خدا تھا خالق و مالک, اور جس چاہت کو ظاہر کر دیا کن کے ذریعے وہ مصطفیٰ تھا. تو اب جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اس آیت سے پتہ یہ چلا کہ مصطفیٰ اس کی چاہت تھی اور چاہت کو کن سے بھی پہلے رکھا تھا, چاہت کو کن سے بھی پہلے رکھا تھا. اس لیے چونکہ چاہت پہلے ظہور بعد میں ہے, چاہت پہلے ہے امر بعد میں ہے, چاہت پہلے ہے خلق بعد میں ہے, چاہت پہلے ہے ساری کائنات بعد میں ہے. اس لیے فرمایا لوگوں جسے خدا تک آنا ہو وہ پہلے مصطفیٰ تک آئے, کیونکہ مصطفیٰ میری چاہت ہے, مصطفیٰ میری چاہت ہے. جسے میری بندگی میں آنا ہو وہ میری چاہت کی غلامی مصطفیٰ کی غلامی میں آئے, جو مجھے پانا چاہے وہ پہلے مصطفیٰ کو پائے, جو میرے قریب ہونا چاہے وہ پہلے مصطفیٰ کی قربت چاہے, جو میری اطاعت چاہے وہ مصطفیٰ کی اطاعت کرے, جو میری محبت چاہے وہ مصطفیٰ سے محبت کرے, جو میرا بندہ بننا چاہے وہ مصطفیٰ کا غلام بنے, اور جو مصطفیٰ کا ہوا وہی خدا کا ہوا, اور جو مصطفیٰ کا نہ ہوا وہ خدا کا نہ ہوا. اس لیے اس نے فرمایا کہ مصطفیٰ میری چاہت ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی میری چاہت کو تو نہ چاہے اور مجھے چاہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی میری چاہت سے پیار نہ کرے, میری چاہت سے پیار نہ کرے اور کہے کہ مولا تجھ سے پیار ہے. فرمایا جو میری چاہت کو نہیں چاہتا میں اس کو نہیں چاہتا, جسے میری چاہت سے پیار نہیں مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں, جو میری چاہت کا غلام نہیں اس کا مجھ سے کوئی کام نہیں, جو میری چاہت سے دور ہے وہ میری بارگاہ کا مردود ہے. اس لیے سنے خدا کا وہی ہے جو پہلے مصطفیٰ کا ہے. کیوں؟ چاہت کو محبوب بھی کہتے ہیں, چاہت کو کیا کہتے ہیں؟ تو مصطفیٰ خدا کا محبوب ہے, مصطفیٰ خدا کا محبوب ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر محب کو خوش کرنا ہو تو محبوب کو راضی کرو. جس طرح مصطفیٰ خدا کی چاہت ہے اس لیے مصطفیٰ کے بغیر خدا نہیں ملتا. اب آگے بڑھ رہا ہوں, آگے بڑھ رہا ہوں, یہ اصول قائم ہو گیا نا, اصول قائم ہو گیا کہ چاہت کو پائے بغیر خدا نہیں ملتا, مصطفیٰ کو پائے بغیر خدا نہیں ملتا. کیوں؟ کہ مصطفیٰ خدا کا محبوب ہے, محبوب کو چھوڑ کر محب تک رسائی نہیں ہوتی. تو لوگوں جس طرح مصطفیٰ خدا کا محبوب ہے اور مصطفیٰ کے بغیر خدا نہیں ملتا, اب آؤ بار کو ہم مصطفیٰ سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ کوئی آپ کا بھی محبوب ہے؟ یا رسول اللہ آپ تو خدا کے محبوب ہوئے اس لیے آپ کے بغیر خدا نہیں ملتا, یہ راز تو سمجھ میں آ گیا, اب ایک بات ایک راز اگلا بھی کھول دیں آقا, کوئی آپ کا بھی محبوب ہے؟ کہ اگر آپ کو پانا ہو تو پھر آپ کے محبوب کو پکڑ لیں,
خدا کو پانا ہو تو آپ کے قدم پکڑ لیں گے، اور اگر آپ کو پانا ہو تو اپنے محبوب کی بھی خبر دے دیں کہ انہی کے در کو پکڑ لیں. تو جب یہ سوال کیا تو صحابہ کرام نے کہا آؤ تمہیں مصطفیٰ کا محبوب دکھاتے. ترمذی شریف، صحاح ستہ کی کتاب ترمذی شریف، انہوں نے کہا آؤ تمہیں مصطفیٰ کا محبوب دکھاتے ہیں، مصطفیٰ کی چاہت دکھاتے ہیں. حدیث پاک، صحابہ لے گئے، عشاء کی نماز کا وقت ہے، نماز کھڑی ہے، صحابہ کرام آقا علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں عشاء کی، آقا سجدے میں ہیں، سجدے میں ہیں. بڑی دیر گزر گئی، سر انور سجدے سے نہیں اٹھا رہے، بڑی دیر گزر گئی سر انور سجدے سے نہیں اٹھا رہے. صحابی کہتے ہیں اتنی دیر ہو گئی، اتنی دیر ہو گئی کہ کبھی اتنی طوالت سجدے میں نہ ہوئی تھی. ترمذی شریف میں الگ، نسائی شریف میں الگ، ابن ماجہ میں الگ، ابو داؤد میں الگ، مسند امام احمد بن حنبل میں الگ، طبرانی میں الگ، بحقی میں الگ، درجنوں کتابیں احادیث کی شاہد ہیں، درجنوں. فرماتے ہیں کہ اتنی دیر ہوئی کہ ہمیں شک اور وہم سا پڑ گیا کہ اللہ نہ کرے کوئی حادثہ نہ ہو گیا، کوئی پریشانی لاحق ہو گئی، کہ خدا خیر کرے. ایک صحابی کہتے ہیں حتیٰ کہ میں نے سجدے سے سر اٹھایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آقا اٹھ گئے ہوں اور میں نے آواز نہ سنی ہو، سر اٹھایا. اور وہ کہتے ہیں کہ سر اٹھا کے دیکھا تو مصطفیٰ بدستور سجدے میں تھے، سجدے میں تھے، اور میں نے سر اٹھا کے نگاہ پھیر کے دیکھا کہ ماجرا کیا ہے تو حسین مصطفیٰ کی پشت پر. حسین، حسین مصطفیٰ کی پشت پر تھے، پھر سجدے میں چلے گئے صحابی. دیر سے آقا سجدے سے سر اٹھایا، نماز مکمل ہوئی، شہزادے کو گود میں بٹھا لیا، سلام پھیر کے ہم نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کو حسین سے بہت محبت ہے؟ ہائے ہائے، ہم نے پوچھا آقا کیا آپ کو، اور ایک حدیث میں حسن اور حسین دونوں کا بھی ذکر ہے، آقا کیا آپ کو شہزادوں سے بڑی محبت ہے؟ اس پر میرے آقا نے فرمایا حسین منی وانا من حسین، من احب حسینا فقد احبنی ومن احبنی فقد احب اللہ ومن احب اللہ ادخلہ اللہ الجنہ ومن ابغض حسینا فقد ابغضنی ومن ابغضنی فقد ابغض اللہ ومن ابغض اللہ ادخلہ اللہ النار. فرمایا سنو، تم پوچھتے ہو حسین سے میری محبت ہے، حسین اتنا محبوب ہے کہ حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. جو حسین سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرے گا، جو مجھ سے محبت کرے گا وہ خدا سے محبت کرے گا، جو خدا سے محبت کرے گا جنت میں جائے گا، جو حسین سے بغض رکھے گا وہ مجھ سے بغض رکھے گا، جو مجھ سے بغض کرے گا خدا سے بغض رکھے گا، جو خدا سے بغض رکھے گا دوزخ میں جائے گا. فرمایا حسین میرا اتنا محبوب ہے کہ اگر کسی کو میری محبت چاہیے تو حسین سے محبت کرے. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے محبوب ہوئے، سو خدا مصطفیٰ کے بغیر نہیں ملتا. اور جھنگ والو اللہ کی عزت کی قسم حسین مصطفیٰ کا محبوب ہے، سو مصطفیٰ حسین کے بغیر نہیں ملتا. جو چاہے کہ حسن اور حسین کو چھوڑ کر مصطفیٰ کو پا لے، ارے مصطفیٰ کی کمی کی قسم، مصطفیٰ کی نبوت اور رسالت کی قسم، خدا کی عزت کی قسم، جو حسن اور حسین کو چھوڑ کر مصطفیٰ کو پانا چاہے مصطفیٰ کی بارگاہ سے وہ رد کر دیا جائے گا،
اس لیے کہ حسن اور حسین اور اہل بیت کے بغیر نہ مصطفیٰ ملتا ہے نہ خدا ملتا ہے. اس لیے ہم نے آج ذکر حسین کی مجلس بپا کی ہے, اور میں التحقیق کہہ رہا ہوں, التحقیق پورے تیقن کے ساتھ, ایمانی یقین کے ساتھ اور علمی تحقیق کے ساتھ کہ حسین کا ذکر مصطفیٰ کا ذکر ہے. اور جنگ والو, حسین کا ذکر خدا کا ذکر ہے. مت سمجھو کہ ہم صرف زمین پر حسین کا ذکر کرتے ہیں, نہیں, حسین کا ذکر فرش پر بھی ہے, حسین کا ذکر عرش پر بھی ہے. بخاری شریف, بخاری شریف, مسلم شریف, ترمذی شریف, ساری صحاح ستہ, پوری صحاح ستہ اس حدیث پاک کے ساتھ بھری پڑی. متعدد صحابہ کرام روایت کرتے ہیں, اللہ پاک نے فرمایا اللہ کا بندہ جو ذکر کرتا ہے, اللہ کا, اذا ذکرنی عبدی, اذا ذکرنی فی نفسہ ذکرتہ فی نفسی, وان ذکرنی فی ملائن ذکرتہ فی ملائن خیر من. فرمایا اگر میرا بندہ زمین پر میرا ذکر کرے اور دل میں کرے, چھپ کے کرے, تو فرمایا جواب میں میں بھی اس کا ذکر چھپ کے کرتا ہوں, اکیلا کرتا ہوں, اکیلا کرتا ہوں. اور اگر میرا بندہ بھرے مجمع میں, مجلس میں ذکر کرے میرا, تو وہ فرش پہ کرتا ہے, میں عرش پر اس کے ذکر کی مجلس منعقد کرتا ہوں. وہ میرا ذکر انسانوں میں کرتا ہے, میں اس کا ذکر ملائکہ اور انبیاء کی روحوں کا مجمع بلا کر کرتا ہوں. تو میرا بندہ اگر زمین پر میرا ذکر کرتا ہے سر عام, میں عرش پر اس کا ذکر کرتا ہوں سر عام. ارے یہ تو اگر بابا فرید نے ذکر کیا تو عرش پر اس نے بھی بندہ فرید کا ذکر کیا. فرید نے کہا اللہ تو عرش پہ خدا نے کہا فرید. اگر زمین پر غوث العظم نے کہا میرے مالک تو عرش پر خدا نے کہا میرے عبد القادر. اگر زمین پر رب کائنات نے کہا, داتا گنج بخش نے کہا اللہ, تو فرش پر اس نے کہا میرا علی. اگر زمین پر خواجہ اجمیر نے کہا اللہ, تو اس نے کہا فرش پر میرا معین الدین. ارے ولی ذکر کرتا ہے تو فرش پر خدا اس کا ذکر کرتا ہے. ذکر ولیوں کے بلند ہوتے چلے گئے, کتبوں نے ذکر کیے, ابدالوں نے کیے, نوجبا نے کیے, نوکبا نے کیے, کتبوں نے کیے, غوثوں نے کیے, غوث العظم نے کیے, تابعین نے کیے, ہر کسی نے کیے. ہر ایک کے ذکر کا جواب عرش سے خدا کے ذکر کی شکل میں ملا, مگر کائنات کے سارے ذاکروں کے ذکر ایک طرف اور کربلا میں حسین کا ذکر ایک طرف. ذاکروں کے ذکر ایک طرف اور کربلا میں حسین کا ذکر رب ایک طرف. حسین نے سر نیزے پہ چڑھا کے ذکر کیا, اس لیے خدا نے کہا حسین اب قیامت تک تیرے ذکر کی مجلس عرش پر بپا رہے گی. دنیا چاہے بھی, ساری کائنات چاہے, تو حسین تیرے ذکر کی مجلس کو اب کوئی بند نہیں کر سکتا, اس لیے کہ تیرا ذاکر صرف انسان نہیں, اب تیرا ذاکر خدا ہے. اور حسین تیرے ذکر کی مجلس کوئی تب بند کرے گا جب کوئی خدا سے بڑا بند کر آئے گا. تو حسین خدا کا ذاکر بھی ہے, خدا کا مذکور بھی ہے. ہائے ہائے ہائے, جب اس حسین کو
دنیا میں ظاہر کرنے کا وقت آیا. اس نے چاہا کہ اس حسین کو دنیا میں بھیجوں اور اس حسین کو ظاہر کروں. تو اس حسین کے لیے پھر ایک باپ بھی چاہیے تھا جو حسین کا باپ ہو سکے. اس حسین کے لیے ایک ماں بھی درکار تھی جو حسین کی ماں کہلا سکے. تو قرآن نے ذکر کیا مرج البحرین یلتقیان. اب حسین کے ماں باپ کا ذکر ہو رہا ہے. امام جلال الدین سیوطی ان کی تفسیر الدر المنصور سے یہ تفسیر بیان کر رہا. کہاں سے؟ امام سیوطی جو صاحب جلالین ہیں, سیوطی اور محلی, اور وہ صاحب جلالین جن کی تفسیر قرآن کے حاشیہ اور ترجمہ اور مراد کے طور پر تمام مدارس میں متفقہ طور پہ درسن سبکن پڑھائی جاتی, وہ امام سیوطی عبدال المنصور میں بیان کرتے ہیں مرج البحرین یلتقیان. فرماتے ہیں یہ جن دو سمندروں کی دو سمندر بہے اور آپس میں ملے, ایسے ملے جیسے ملنے کا حق ہوتا ہے. امام سیوطی فرماتے ہیں ایک سمندر حسین کا بابا ہے, ایک سمندر حسین کی ماں ہے, ایک سمندر علی شیر خدا ہے, ایک سمندر سیدہ فاطمہ الزہرا. یلتقیان یلتقیان آپس میں ملے, بینہما برزخ لا یبغیان, ان کے درمیان ایک پردہ ہے, ایک واسطہ ہے, وسیلہ ہے, وہ برزخ ہے, وہ پردہ ہے, وہی واسطہ ہے, وہی وسیلہ ہے, وہی ملاپ کا سبب ہے. لا یبغیان, جس کی وجہ سے ایک دوسرے پر چڑھائی نہیں کر سکتا, وہ برزخ, وہ واسطہ, وہ وسیلہ وجود مصطفیٰ ہے. وجود مصطفیٰ ہے. ایک سمندر ولایت اور معرفت کا, اس کا نام علی. ایک سمندر عصمت و طہارت کا, اس کا نام فاطمہ. ان کو منتخب کیا گیا اس لیے کہ ان کے ملاب سے حسین نے جنم لینا تھا. اور حسین مصطفیٰ کا نواسا نہیں, مصطفیٰ کا بیٹا ہونا تھا. ایک ولایت کا سمندر علی, مرج البحرین میں پہلا سمندر. آپ پوچھیں گے وہ ولایت کا سمندر کیسے, ولایت کا سمندر کیسے؟ آؤ آپ کو لے چلوں, 18 ذی الحج کا دن ہے. کیا؟ 18 ذی الحج کی تاریخ ہے. میں نے ابھی حال ہی میں کتاب لکھی ہے, ایک دو کتابیں لکھی ہیں ابھی, ان میں سے ایک کتاب لکھی السیف الجلی علی منکر ولایت علی, چمکتی ہوئی تلوار, تیز دھار چمکتی ہوئی تلوار ولایت علی کے منکر کی گردن پر, ابھی کتاب چھپی. میں نے اس میں اس موضوع پر تمام احادیث طرق کے ساتھ جملہ تحقیق کے ساتھ جمع کر دی. 18 ذی الحج, آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام کے ہجوم میں, جم غفیر میں, حجت الوداع سے واپس مدینہ طیبہ پلٹ رہے ہیں. 18 ذی الحج کا دن تھا. ایک مقام آیا, اسے کہتے ہیں غدیر خم. کیا کہتے ہیں؟ غدیر خم. اس مقام پر میرے آقا رک گئے, پڑاؤ کیا, درختوں سائبان بنایا گیا, درختوں کے نیچے پڑاؤ کر کے آقا نے ظہر کی نماز ادا کی. میرے آقا کے لیے منبر لگ گیا, تاجدار کائنات
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم منبر پر جلوہ افروز ہو گئے اور حجت الوداع سے واپس آنے والے لا تعداد صحابہ کرام میرے مصطفیٰ کے سامعین کا مجمع بن گیا۔ تاجدار کائنات نے اللہ کی حمد و ثنا کی اور حمد و ثنا کے بعد فرمایا، لوگوں انی تارکم فیکم امرین، وقال انی تارکم فیکم الثقلین، لن تدلوا ان تمسکتم بهما ولن تدلوا ان اتبعتموهما، کتاب اللہ و اہل بیتی عترتی۔ یہ خطاب غدیر خم ہے، خطاب مصطفیٰ ہے۔ فرمایا، لوگو میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، واپس رب کائنات کی بارگاہ کی طرف جانے کا اشارہ بھی دے رہے ہیں، دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، اگر تم ان دونوں کا دامن مضبوطی سے تھام لوگے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ عقائد کی حقیقتیں کتنی ہیں؟ ایک توحید بولیے اور ایک رسالت بولیے نا، ایک اللہ اور ایک رسول۔ فرمایا، تمہیں دو تحفے دیے جا رہا ہوں، ایک تحفہ خدا کی طرف سے، ایک تحفہ مصطفیٰ کی طرف سے، ایک اللہ کا تحفہ، ایک میرا تحفہ۔ اللہ کا تحفہ کیا؟ کتاب اللہ، اللہ کی کتاب قرآن، یہ تحفہ خدا کی طرف سے قبول کر لو، اور ایک تحفہ مصطفیٰ کی طرف سے، اہل بیت عترتی، میری اہل بیت اور میری عترت، یہ میرا تحفہ۔ یہ دو چیزیں تمہیں دیے جا رہا ہوں، اگر ان دونوں کا دامن تھام لوگے تو قیامت تک کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ حدیث میں فرمایا، ان دونوں کا دامن تھام لو، لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، کہ قرآن اور میری اہل بیت یہ کبھی جدا نہیں ہوگے، حتیٰ کہ قیامت تک حوض کوثر پہ جب میں کھڑا ہوں گا تو قرآن اور اہل بیت اکٹھے میرے پاس آئیں گے۔ قرآن اہل بیت سے جدا نہ ہوگا اور اہل بیت قرآن سے جدا نہ ہوگی، حوض کوثر پر بھی مصطفیٰ کی بارگاہ میں دونوں اکٹھے آئیں گے۔ فرمایا، یہ دو دیے جا رہا ہوں، ان کو تھام لو۔ اس کے بعد میرے آقا نے فرمایا صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ارشاد فرمایا، هل تعلمون انی اولا بالمؤمنین من انفسهم، هل تعرفون انی اولا بالمؤمنین من انفسهم، هل تشهدون انی اولا بالمؤمنین من انفسهم۔ پوچھا، لوگوں کیا تم جانتے ہو کہ میں مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہوں؟ صحابہ کرام نے قالوا بلا یا رسول اللہ، حضور حق ہے، آپ ہماری جانوں سے بھی قریب تر، کیا تم پہچانتے ہو کہ میں مومنوں تمہاری جانوں کا بھی حاکم ہوں، تمہاری جانوں سے بھی عزیز تر، محبوب تر ہوں؟ سب نے کہا قالوا بلا یا رسول اللہ۔ فرمایا، لوگوں گواہی دیتے ہو کہ میں تم سب مومنوں کی جانوں کا ولی ہوں؟ کیا؟ اولا، میں تم سب مومنوں کی جانوں کا ولی ہوں، گواہی دیتے ہو؟ سب صحابہ کرام نے کہا بلا، حق ہے یا رسول اللہ، آپ سب مومنوں کی جانوں کے ولی۔ یہ گواہی لینے کے بعد حدیث پاک کے الفاظ ہیں، فَآخَذَ بِيَدِ عَلِيٍّ، آپ نے علی شیر خدا کا ہاتھ پکڑ لیا اور غدیر خم کی وادی میں، ہزار ہا صحابہ کے اجتماع میں، اپنی ولایت پر گواہی لینے کے بعد علی شیر خدا کو کھڑا کیا اور فرمایا، میں تم سب کی جانوں کا ولی؟ انہوں نے کہا بلا یا رسول اللہ۔ فرمایا، من
كنت مولاه فهذا علي مولاه. فرمایا مومنو میں تم سب کی جانوں کا ولی، میں تم سب کی جانوں کا مولا، اور پھر فرمایا سن لو اعلان غدیر خم، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، علی جن ولی جو کم باتی، علی میرے بعد تمہارا ولی ہے، جو مجھے مولا سمجھتا ہے وہ علی کو بھی مولا مان لے، جو مجھے ولی جانتا ہے وہ علی کو ولی جان لے، اور جو علی کو ولی نہیں جانتا وہ مجھے ولی نہیں مانتا، جو علی کو مولا نہیں مانتا وہ مجھے مولا نہیں مانتا. یہ کہہ کر میرے آقا نے ہاتھ اٹھا دیے، ہاتھ فضا میں لہرا دیے، عرض کیا اللہم والمن والاہ، اے اللہ جو علی کو ولی مانے تو صرف اسی کا ولی بن. ہائے ہائے ہائے، جنگ والو زبان مصطفیٰ سے ولایت علی کا اعلان ہو رہا ہے، اور اعلان ولایت ولی کے بعد میرے آقا اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں مولا جو علی کو ولی مانے تو صرف اسی کا ولی بن. وآدمن آدا ہو، اور جو علی کا دشمن ہو تو اس کا دشمن بن جا. ونصر من نصرہ ہو، جو علی کی مدد کرے تو بھی اس کی مدد کر. وخزل من خزلہ ہو، اور جو علی کے لیے دل کو برا جانے تو بھی اس کو ذلیل کر دے. اور فرمایا من احبہ فکن له حبیبا، جو علی سے محبت کرے تو بھی اس کا حبیب اور دوست بن جا. ومن ابغضہ کن له مبغضا، جو علی سے بغض رکھے تو اس کا دشمن بن جا. اب مجھے ایک بات بتا دو، پیغمبر کی دعا قبول ہوتی ہے یا نہیں؟ بتا دو، سوچ کر جواب دینا، اس سے نتیجہ نکلے گا. سوچ کر بتاؤ، پیغمبر کی دعا رد ہوتی ہے؟ نہیں، پیغمبر کی دعا مقبول ہے، مقبول ہے. اللہ پاک کی بارگاہ میرے مصطفیٰ نے جو دعا کی وہ مقبول ہو گئی یا نہیں؟ ہو گئی. تو دعا کیا تھی؟ کہ باری تعالیٰ جو علی کو ولی مانے تو اس کا ولی بن. سو دعائے مصطفیٰ مقبول ہو گئی، اب قیامت تک خدا اس کا ولی ہے جس کا علی ولی ہے. قیامت تک، قیامت تک خدا اس کا ولی ہے، نبی جس کا ولی ہے، اور نبی اس کا ولی ہے، علی جس کا ولی ہے. قیامت تک خدا اس کا دشمن ہے جو نبی کا دشمن ہے، اور نبی اس کا دشمن ہے جو علی کا دشمن ہے. سو جو علی کا ہے وہی نبی کا ہے، جو نبی کا ہے وہی خدا کا ہے. میرے آقا نے فرمایا حدیث، اللہم انت مولایا وانا مولا کل مؤمن ومن کنت مولاہ علی مولا. اللہ میرا مولا، میں ہر مومن کا مولا، اور جس کا میں مولا علی اس کا مولا. اعلان ولایت علی ہو گیا، علی ولایت کا سمندر بن گئے. اور پھر حدیث میں آتا ہے جب مولا علی کی ولایت مطلقہ کا اعلان ہو گیا،
تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے، جنگ والو سن لو دھیان سے، اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے، دونوں جلیل القدر صحابہ خلفاء راشدین، سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما دونوں اٹھے اور مولا علی شیر خدا کے پاس گئے اور کہنے لگے، بخ بخ لکا یا علی ابن ابی طالب، حنی اللہ یا علی ابن ابی طالب، اصبحت و امسیت مولایا و مولا کل مؤمن و مؤمنات، سیدنا فاروق اعظم اور سیدنا صدیق اکبر نے کہا، اے علی ابن ابی طالب تجھے مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، تیری صبح و شام پہ ولایت لکھی گئی، فرمایا علی مبارک ہو تجھے، فرمایا حضرت فاروق اعظم نے، خدا کی قسم آج کے بعد علی تو میرا بھی مولا ہے اور ہر مومن کا مولا ہے، صبح و شام پہ ولایت لکھی گئی، فرمایا علی مبارک ہو تجھے، فرمایا حضرت فاروق اعظم نے، خدا کی قسم آج کے بعد علی تو میرا بھی مولا ہے اور ہر مومن کا مولا ہے، خلافت راشدہ کا نعرہ لگاؤ، خلافت راشدہ بتا رہا ہوں، ارے خلافت راشدہ کو ماننے والوں، کیا خلافت راشدہ کو ماننے مانتے ہیں یا نہیں بولیے، ارے صدیق و عمر کو ماننے والو، صدیق و عمر کو ماننے والو، صدیق کو صدیق اکبر ماننے والو رضی اللہ تعالی عنہ، فاروق کو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ماننے والو، عقیدہ بتا رہا ہوں، صدیق اکبر کا عقیدہ کیا ہے، فاروق اعظم کا عقیدہ کیا ہے، فاروق اعظم کا عقیدہ یہ ہے، فرماتے ہیں خدا کی قسم علی انت مولایا و مولا کل مومن، آج کے بعد آپ ہمارے بھی مولا اور ہر مومن کے مولا، سو علی عمر کے بھی مولا ہیں، علی حضرت ابو بکر کے بھی مولا ہیں، حضرت عثمان کے مولا ہیں، ارے علی مصطفیٰ نے علی کو ساری کائنات کا مولا بنا دیا، علی تو مولا کائنات ہے، علی تو مولا کائنات ہے، اور ایک بات کہہ دوں تحقیق کے ساتھ، اللہ کی عزت کی قسم، حضور کی نبوت کی قسم، وہ مومن ہی نہیں جو علی کو مولا نہیں مانتا، وہ مسلمان نہیں جو علی کو مولا نہیں مانتا، ختم، وہ مسلمان نہیں جو علی کو مولا نہیں مانتا، مسلمانی علی کی مولائیت کو ماننے میں ہے، نبی کی مولائیت کو ماننے میں ہے، جس کو سیدنا صدیق اکبر نے مولا مانا، جس کو سیدنا فاروق اعظم نے مولا مانا، آگے بتا دوں، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل کیا تھا، میری کتاب سیف الجری پڑھیے، تمام حدیث کے حوالے پڑھیے، عمل کیا تھا، دو بدو، دو عرابی آپس میں جھگڑتے ہوئے آئے، ان کا آپس میں کوئی جھگڑا تھا، مقدمہ تھا، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں کہا کہ آپ ہمارا فیصلہ فرما دیں، ساتھ حضرت مولا علی شیر خدا بیٹھے تھے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مولا علی کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، تمہارا فیصلہ یہ کریں گے، حضرت علی کی عدالت کی طرف متوجہ کر دیا، سیدنا مولا علی نے دونوں کا کیس سنا اور فیصلہ فرما دیا، ایک کے حق میں ایک کے خلاف، جس کے خلاف فیصلہ ہوا وہ سیدنا فاروق اعظم کی بارگاہ میں آیا اور آ کے اس نے گستاخانہ کلمہ کہا حضرت مولا علی المرتضیٰ کی بارگاہ میں، اور کہا کہ ہمارے فیصلے کے لیے تمہیں یہی شخص ملتا، یہی نظر آیا، خدا کی قسم فاروق اعظم جلال میں آ گئے،
جلال میں آ گئے، اس شخص کو گریبان سے پکڑا، زمین سے اٹھا لیا اور پٹخ کر زمین پر مارا اور کہا بدبخت، جس کی شان میں گستاخی کر رہا ہے تمہیں خبر نہیں، یہ علی میرا بھی مولا ہے، سب اہل ایمان کا مولا ہے۔ حدیث پاک میں کسی نے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ حضرت علی شیر خدا کا بڑا غیر معمولی خیال رکھتے ہیں اور ان کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہیں امتیازی جو کسی اور صحابی سے نہیں کرتے، ہر ایک سے بڑھ کر اسے خاص سلوک کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ سیدنا فاروق اعظم نے جواب دیا، خبردار ایسا نہ سوچنا، انہو مولایا و مولا کل مومن، علی میرا مولا ہے اور ہر مومن کا مولا ہے۔ یہ ہے خلفائے راشدین کا عقیدہ، ولایت کا سمندر بنا دیا۔ آگے آئیے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے حدیث پاک، میں آج جنگ میں سنی بھائیوں اور شیعہ بھائیوں کے درمیان جھگڑا بھی مٹانے آیا ہوں۔ جھگڑا مٹانے آیا ہوں اور بتانے آیا ہوں کہ جو تم کو لڑاتے ہیں، جو تم کو لڑاتے ہیں وہ ان کو نہیں بھاتے، وہ ان کو نہیں بھاتے، اور جو تم کو ملاتے ہیں وہ ان کو بھاتے ہیں۔ کیوں؟ سنیے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا عقیدہ، فرماتی ہیں کہ میرے والد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کثرت کے ساتھ جب کبھی مجلس میں بیٹھتے تو حضرت علی کے چہرے کو تکتے رہتے تھے۔ ان ابا بکر رضی اللہ تعالی عنہ یکسر النظر الی وجہ ابی بکر، وجہ علی کے، کثرت کے ساتھ حضرت علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے، تکتے رہتے تھے۔ ایک دن میں نے پوچھا، ابا جان، سیدنا صدیق اکبر سے پوچھا، ابا جان میں ہمیشہ دیکھتی ہوں آپ جب کبھی مجلس میں بیٹھتے ہیں حضرت علی کے چہرے کو دیکھتے رہتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ تو فرماتی ہیں، مجھے میرے والد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ بیٹی عائشہ، اس خدا کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں نے اپنے کانوں سے سنا، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان نظر الی وجہ علی عبادت، میں نے حضور سے سنا میرے مصطفیٰ نے فرمایا علی کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے۔ علی کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے۔ یہ کون بتا رہا ہے؟ حضرت صدیق اکبر بتا رہے ہیں، اور روایت کون کر رہا ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ، کہ علی کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے۔ میں نے پوچھا، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو تو اس زمانے میں تھے جنہوں نے تو آقا کو تکا، سبحان اللہ، پھر جنہوں نے حضور کے حکم کے مطابق حضرت علی کا چہرہ تکا، عبادت پا گئے، ہم کیا کریں؟ ہم تو 1400 سال بعد ہیں، ہم تو 1400 سال بعد آئے، ہم نے تو مولا علی کو دیکھا نہیں، اگر ہم وہ عبادت کا درجہ چاہیں تو ہم کیا کریں؟ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، سنو، جو علی کو دیکھ نہیں سکے سنو، فرمایا، حضور نے فرمایا، ذکر علی کی عبادت، جنہوں نے علی کا چہرہ نہیں دیکھا سنے وہ علی کا ذکر کر لیں، علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، علی کا ذکر کرنا عبادت، چمن چمن کلی کلی،
حق چار یار، علی کا ذکر عبادت ہے، علی کا فکر عبادت ہے۔ سمجھ آئی ہے بات کی؟ یہ مقام، مقام ولایت علی ہے، یہ مقام ولایت علی ہے۔ میرے آقا نے فرمایا علی منی وانا من علی، صحیح بخاری شریف کی حدیث۔ کسی نے بتائی یہ چیز؟ نہیں، جھگڑا کرانے والے کیوں بتائیں گے؟ یہ تو وہی بتائے گا جو ملانے آیا۔ علامہ محمد اشرف سیالوی سے پوچھیں، وہ بتائیں گے، وہ بتاتے ہیں، وہ بتائیں گے جو نسبت محبت اور پیار رکھنے والے۔ صحیح بخاری شریف بتا رہا ہوں، سنو۔ کون سی حدیث؟ بخاری شریف۔ میرے آقا نے فرمایا علی منی وانا من علی، علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں۔ آقا، میرے آقا نے دو بار علی کا ہاتھ پکڑ کے اعلان کیا، دو بار، ایک مدینہ آمد پر، ایک دنیا سے رخصت سے پہلے۔ جب ہجرت فرما کر مدینہ آئے تو جلسہ مواخات تھا۔ اٹھائیے بخاری شریف کو، مسلم شریف کو، حدیث کی جو کتاب اٹھا کے دیکھیے، درجنوں بیسیوں کتابیں حدیث سیاستہ کے علاوہ۔ جلسہ مواخات جس میں حضور نے انصار مہاجرین کو بھائی بھائی بنایا تھا، میرے آقا مواخات کروا رہے ہیں، ایک کو کھڑا کرتے فرماتے تو اور تو بھائی بھائی ہو، پھر اور دو کو کھڑا کرتے فرمایا تم دونوں بھائی ہو۔ میرے آقا کو 400 کے قریب صحابہ کرام تھے، ایک ایک کو کھڑا کر کے ہر دو کو بھائی بھائی بناتے گئے، ہر ایک کا نام آتا گیا مگر علی کا نام نہ آیا۔ علی پریشان ہو گئے اور فرماتے ہیں مجھے ایسے لگا جیسے میری جان قفس انصری سے پرواز کر رہی ہے، میری کمر ٹوٹ گئی، میرے دل میں خیال آیا کہ کیا وجہ مجھ سے توجہ ہٹ گئی ہے، آقا کی دھیان میں میں نہیں رہا، ہر ایک کا ذکر ہو رہا ہے مجھے کیوں چھوڑ دیا، ہر ایک کا ذکر ہو رہا ہے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ جب ساری مواخات ہو چکی، حضرت علی مخموم بیٹھے، تو میرے مصطفیٰ نے اختتام پر فرمایا علی سب کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا، بنا دیا۔ علی کا ہاتھ پکڑا، وَآخَذَ بِيَدِ عَلِيٍّ، علی شیر خدا کا ہاتھ پکڑا اور کھڑا کر کے فرمایا ہر کوئی آپس میں بھائی بھائی ہے مگر سنو، علی سن لو، انت اخی وانا اخوک، سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں، علی محمد کا بھائی ہے، محمد علی کا بھائی ہے۔ ابھی بات مکمل نہیں ہوئی، میرے آقا نے فرمایا انت اخی وانا اخوک، دیر کیوں کی؟ فرمایا اخرتو کا لنفسی، علی میں نے دیر اس لیے کی کہ تجھے میں نے اپنے لیے رکھ لیا تھا، ہائے ہائے، تجھے میں نے، ہر کوئی ایک دوسرے کے لیے تھا، علی تجھے میں نے اپنے لیے رکھ لیا تھا، میں نے کہا ہر ایک کو بھائی بھائی بنا لوں، آخر پہ تیری اخوت کا اعلان کروں گا۔ اور فرمایا انت اخی فی الدنیا والآخرہ، اور علی ہر ایک کو یہاں بھائی بنایا ہے، تو دنیا میں بھی میرا بھائی، آخرت میں بھی میرا بھائی۔ اور حدیث کے لفظ ہیں، عرض کیا آقا آخرت میں آپ کا بھائی کیسے ہوں گا؟ فرمایا انت بھائی فی کسری فی الجنہ ما فاطمہ، ہر کوئی اپنے محل میں ہوگا، جنت میں تو اور فاطمہ میرے ساتھ میرے محل میں رہیں گے، جہاں نبی ہوگا واری ہوگا۔ میں اہل تشیع کی کتابوں کے حوالے نہیں دے رہا، جھگڑا مغالطہ نہ ہو جائے، جھگڑا مغالطہ نہ ہو جائے، کتب احادیث اہل سنت کے حوالے دے رہا، ائمہ حدیث کے دے رہا۔ بتانا چاہتا ہوں کہ سنیت یہ ہے، سنیت
یہ ہے، اگر شیعیت شیعہ ہونا اگر نام ہے اہل بیت کی محبت کا، بولو ہے یا نہیں؟ جو اہل تشیع بیٹھے ہیں شیعہ لوگ جواب دیں، شیعیت نام ہے اہل بیت کی محبت کا یا نہیں؟ شیعیت نام ہے اگر اہل بیت کی محبت کا، تو خدا کی قسم سنیت بھی نام ہے اہل بیت کی محبت کا. اہل بیت کی محبت کے بغیر نہ کوئی شیعہ ہے نہ کوئی سنی. اہل بیت کی محبت کے بغیر نہ کوئی شیعہ ہے نہ کوئی سنی ہے. سارا جہان ایمان اہل بیت کی محبت میں. اور اس سے آگے بھی سنیے، ابھی خطاب ختم نہیں ہوا میرے آقا کا، پر حدیث پاک میں میرے آقا نے فرمایا، علی لوگوں کو کہہ دو، اور حضرت علی بتاتے کہ مجھے حضور نے فرمایا، علی تجھے میں نے اپنا بھائی بنا لیا، اور تیرے بغیر دنیا میں جو شخص کوئی اور کہے کہ میں محمد کا بھائی ہوں وہ کذاب ہوگا. اب کوئی اپنے آپ کو محمد مصطفیٰ کا بھائی نہیں کہہ سکتا، کوئی بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی کی نسبت نہیں ہے. یہ گمراہی ہے، یہ گمراہی اور تباہی ہے کہ کوئی سمجھے کہ سب بھائی ہیں اور حضور بڑے بھائی ہوئے ہم چھوٹے بھائی ہوئے. خبردار، مصطفیٰ کو بھائی کہنے والا سوائے علی کے جو کہے گا مردار ہے، مردار ہے اور ایمان سے غدار ہے. مصطفیٰ کا بھائی فقط علی ہے. علماء اہل سنت زندہ باد، تو مواخات صحابہ کرام کے سنو، یہ مدینہ پاک کی سرزمین پر صحابہ کرام کے اجتماع میں میرے مصطفیٰ کا پہلا اعلان تھا. پہلا اعلان علی کی اخوت کا تھا، اور غدیر خم پر آخری اعلان علی کی ولایت کا تھا. سو علی نبی کا اخی ہے، علی نبی کا وصی ہے، علی نبی کا ولی ہے، علی نبی کا تقی ہے، علی نبی کا نقی ہے. کیوں؟ حسین کا باپ بننا ہے، حسین کا باپ. میرے آقا نے فرمایا حدیث پاک میں، فرمایا ان اللہ جعل ذریت کل نبی فی صلبہ وجعل ذریتی فی صلب علی ابن ابی طالب. فرمایا اللہ نے ہر نبی کی اولاد اور ذریت اس کی صلب سے چلائی، مگر میری اولاد علی کی صلب سے چلائی. حسین کا بابا بننا ہے، اس لیے علی اخی ہے. اب حسین کی ماں ہے، فرمایا فاطمہ انت سیدت العالمین، سیدت النساء العالمین، سیدت النساء المؤمنین، سیدت النساء اہل الجنہ. فرمایا فاطمہ تو سب مومنوں کی عورتوں کی سیدہ، تو ساری کائنات کی عورتوں کی سیدہ، تو سب اہل جنت کی عورتوں کی سیدہ. آؤ پھر میں پوچھتا ہوں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، مومنوں کی امی جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ بتائیں، ان سے ایک صحابیہ پوچھتے کہ عائشہ صدیقہ ام المومنین بتا دیئے، ای الناس، حدیث پاک بخاری مسلم ترمذی سیاستہ اٹھا کے دیکھو، پوچھا ای الناس احب الی رسول اللہ،
کہ ساری دنیا اور کائنات میں رسول اللہ کو سب سے زیادہ پیارا اور محبوب کون تھا؟ یہ کن سے پوچھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ سے، کہ پوری دنیا انسانیت میں مصطفیٰ کو سب سے زیادہ محبوب کون تھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا فاطمہ. کائنات میں حضور کو سب سے بڑھ کر محبوب فاطمہ تھی. اور قربان جاؤ آگے چلیے، پوچھا تو میں نے رجال اور مردوں میں سب سے زیادہ محبوب مصطفیٰ کون تھا؟ فرمایا زوجہا، اس کا شوہر علی. ہائے ہائے ہائے، آپ نے کبھی حضرت عائشہ صدیقہ سے پوچھا ہی نہیں ان کا عقیدہ؟ یوں ہی بات کرتے ہیں عائشہ صدیقہ کو ماننے کی؟ ام المومنین کو یوں ہی بات کرتے ہیں ماننے کی؟ ام المومنین تو یہ ہیں، کہتی ہیں کائنات میں سب سے زیادہ محبوب فاطمہ اور مردوں میں ان کا شوہر زوجہا. اور آگے بتاؤں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور سیاستہ اپنی حدیث کی کتابیں بتا رہا ہوں، انہوں نے فرمایا خدا کی قسم، حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا، آپ نے فرمایا کہ حضرت فاطمہ سے بڑھ کر کائنات میں سوائے فاطمہ کے باپ کے کوئی اس سے افضل نہ تھا. ہائے ہائے، حضرت عائشہ فرماتی کہ فاطمہ سے افضل کائنات میں ایک ہی ہستی تھی اور وہ فاطمہ کا باپ. اللہ، تو بات کیا ہوئی؟ بے دم، یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات. بے دم، یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، حسن و حسین و فاطمہ مصطفیٰ علی. سیدہ عالم رضی اللہ تعالی عنہ، وہ تصویر مصطفیٰ تھے، حدیث پاک میں ہے، یہ بھی بخاری مسلم سیاستہ میں ہے، اور یہ بھی حضرت عائشہ صدیقہ بیان فرماتی ہیں. یہ تو سارا مضمون ہی انہی کا ہے. فرماتی ہیں کہ جب حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں گھر آتی، خدا کی قسم، فقام علیہا فآخذ بیدہا فقبلہا فاجلسہا فی مجلسہ. فرمایا جب حضور کی بارگاہ میں آتی، حضور حضرت فاطمہ کے لیے کھڑے ہو جاتے، اللہ، اور شہزادی فاطمہ کا ہاتھ پکڑ لیتے، اور پھر میرے آقا اس کا ہاتھ چومتے، ہاتھ چومتے اور اپنی جگہ پہ بٹھا دے. ہائے ہائے، ہے کائنات میں کسی کو یہ شرف نصیب ہوا؟ ہے کوئی کائنات میں؟ کیوں، حسین کی ماں جو ہوئی، ہائے ہائے، کسی کو کیا خبر؟ کس حسین کی ماں؟ یہ ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. ہائے ہائے، اس گود میں جو حسین نے پلنا ہے وہ فاطمہ. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک ایک حدیث صحابہ کرام خلفاء راشدین امہات المومنین کی روایت دے رہا ہوں. سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کا معمول تھا، جب ہم حضور علیہ السلام کو پکارتے اور آپ کی بارگاہ میں کوئی بات کرتے تو پہلے عرض کرتے، فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو. ہم آقا کی بارگاہ میں یوں یہ کلمہ ادب عرض کر کے، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں، پھر بات کرتے تھے. اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں نے کانوں سے سنا کہ مصطفیٰ حضرت فاطمہ سے خطاب کر رہے تھے اور فرما رہے تھے، فدا کے ابی و امی یا فاطمہ، فاطمہ میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں. ہائے ہائے ہائے، فاطمہ میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں، فاطمہ سارے جہان کے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں، فاطمہ ساری کائنات کے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں. یہ فاطمۃ الزہرا ہے. پھر
مرج البحرین، دو سمندر مل گئے، یلتقیان، ملے کیسے؟ ان کے ملاپ دو بار ہوئے، پہلا ملاپ آسمان پر ہوا عرش پر، دوسرا ملاپ فرش پر ہوا. حدیث پاک ہے، خطیب بغدادی تاریخ بغداد میں بیان کرتے ہیں، امام سیوطی الجامع الصغیر میں بیان کرتے ہیں، ابن ابی حاتم بیان کرتے ہیں، بہت سارے دیگر محدثین نے اور ائمہ حدیث نے تفصیل کے ساتھ مختلف کتب میں بیان کیا ہے کہ آقا علیہ السلام ابھی بیٹھے ہیں مسجد نبوی میں، جبرائیل امین آتے ہیں، مرج البحرین یلتقیان، دو سمندروں کے ملاپ کا وقت آ گیا ہے، علی و فاطمہ کے ملاپ کا وقت آ گیا ہے. حضرت جبرائیل امین حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ان اللہ یقرأ علیک السلام، اللہ پاک نے آپ پر سلام بھیجا ہے اور خبر بھیجی ہے یہ کہ ان اللہ زوجا علیاً بفاطمہ، اللہ نے علی کا علی کی شادی فاطمہ سے کر دی ہے. ہائے ہائے، اللہ نے علی کی شادی فاطمہ سے کر دی ہے. میرے آقا نے پوچھا کہاں کی ہے، فرمایا ایک روایت میں چوتھے آسمان پر، ایک میں فرمایا ساتویں آسمان پر، آسمان پر کر دی ہے. پوچھا جبرائیل، میں بہت ساری احادیث کی کتابیں اور ائمہ حدیث کی مختلف طرق سے احادیث کو ملا کر ایک مضمون بیان کر رہا ہوں، بہت سارے طرق سے اور روایات کو ملا کر ایک مضمون من جملہ دے رہا ہوں. میرے آقا نے پوچھا جبرائیل، علی اور فاطمہ کی شادی ہو گئی، خطبہ نکاح کس نے پڑھا؟ فرش پر، ساتویں آسمان پر ہو رہی. جبرائیل امین کہتے ہیں یا رسول اللہ خطبہ نکاح میں نے پڑھا. پوچھا جبرائیل، فاطمہ تو وہاں تھی نہیں، تو پھر فاطمہ کا ولی کون ہوا؟ ہائے ہائے، خطبہ نکاح جبرائیل نے پڑھا تو فاطمہ کا ولی کون ہوا؟ جبرائیل نے کہا میرے آقا، فاطمہ کا ولی خود خدا بنا، خود خدا بنا. اللہ جل مجدہ فاطمہ کا ولی ہوا. اللہ ولی المؤمنین، اللہ مومنوں کا ولی ہے. میں قرآن سے سند دے رہا ہوں، اللہ مومنوں کا ولی ہے. تو فاطمہ کی تزویج میں ولی خدا ہوا. خطبہ نکاح جبرائیل نے پڑھا، شریک کون ہوا؟ فرمایا چوٹی کے اونچے مرتبے کے 40,000 ملائکہ کو شادی میں شرکت کی اجازت ملی. فرشتے کو 40,000 تھوڑے ہیں، فرشتوں کا تو حساب ہی کوئی نہیں، اربوں کھربوں میں ہیں. تو 40,000 کیوں؟ گریڈ نہیں ہوتے، کوئی افسر 17 گریڈ کا ہے، کوئی 18 گریڈ کا، کوئی 19 کا، کوئی 20 کا، کوئی 22 کا. تو فرشتوں کے بھی درجے ہیں، ان کے حال اور شان کے مطابق ان کے بھی درجے ہیں. تو سب سے اونچے رتبے کے جو ملائکہ ہوں گے ان کو کارڈ ملے، اجازت نامہ ملا کہ علی اور فاطمہ کی نگاہ میں آ جاؤ. 40,000 ملائکہ آئے اور نکاح جو ہوا تزویج فاطمہ، تو حکم کیا ملا؟ فرمایا جنت کو حکم ملا کہ جنت تو سج دج کر لے. جنت سجا دی گئی، حوریں سج گئی، جنت کے درختوں کو حکم ہوا کہ پھلوں سے لد جاؤ، نہریں سجا دی گئیں، جنت کے محلات سجا دیے گئے، باغات سجا دیے گئے، اور جنت کی ہواؤں میں خوشبوئیں بکھیر دی گئیں. اعلان ہو گیا فاطمہ کے علی سے نکاح ہو رہا ہے، تزویج ہو رہی ہے. اور سارے جب ملائکہ تزویج میں شریک ہوئے تو ایک نورانی بادل آیا، اس نے ہیرے، زبرجد، مرجان اور موتیوں کی بارش کی تحفے کے طور پر.
اس شان اور سجدج کے ساتھ علی اور فاطمہ کا مرج البحرین یلتقیان، اس طرح ان کو ملایا گیا اور حکم ہوا جبرائیل اب جا میرے محبوب سے کہہ کہ اب مرج البحرین یلتقیان، مل گئے دو سمندر آپس میں ملنا. تو ملنے کا ذکر دو بار آیا ہے، ملنے کا ذکر دو بار آیا. فرمایا پہلا ملاق ملاپ آسمانی ہو چکا، اب زمینی تجویز کا جا کے عمل کر. اب یہاں حضور آپ بھی ان کا تجویز اور نکاح کر دیں. تو میرے آقا نے علی اور فاطمہ کا زمین پر نکاح کا اعلان کر دیا، شادی کا اعلان ہو گیا. پوچھا علی شادی کے کھانے کے لیے ولیمے کے لیے کچھ ہے؟ عرض کیا حضور کھجوریں جو ہیں روکھے اور تو کچھ نہیں، فقیر ہوں. ہائے ہائے، فقیر بھی ہے اور وہی سب کا امیر بھی ہے. ایسا فقیر ہے کہ اس سے بڑا امیر کوئی نہیں ہے. جس کو فاطمہ ملی اس سے بڑا امیر کون ہے؟ ہائے ہائے. آقا نے فرمایا نہیں، تیری شادی کا کھانا خود میں کروں گا. نکاح کا اعلان ہو گیا. بہت ساری کتب حدیث کی روایات کو جمع کر کے ایک مضمون بنا کے سنا رہا ہوں. حضرت فاطمہ زہرا گھر میں بیٹھی، دنیا دیکھ رہی ہے کہ آج فاطمہ کا نکاح ہونے والا ہے، شادی ہے. تو جوڑا عروسی کا کہاں سے آئے گا؟ مصطفیٰ کے گھر تو خود فقر ہے، خود فقر ہے. جبرائیل امین حاضر ہوئے ملائکہ کے ساتھ، اللہ پاک کی بارگاہ سے جنت کا ایک عروسی کا جوڑا لایا گیا. آقا یہ جوڑا ہے جو فاطمہ پہنے گی، اور اس کی قیمت ساری دنیا بیچ دی جائے تو اس کی ایک تار کی قیمت نہ بنے. وہ فاطمہ الزہرا نے جوڑا پہنا. اس شادی کی تقریب میں جبرائیل امین 70,000 ملائکہ کو لے کر آئے، اور میکائیل بھی 70,000 ملائکہ کو لے کر آئے. یہ بارات آئی، تقریب نکاح ہو گئی. میرے آقا نے خطبہ نکاح پڑھا، تزویج ہو گئی. آقا نے کھانا دیا، حکم فرمایا جو کوئی علی اور فاطمہ کے عقد کی مجلس میں آیا ہے کھانا کھا کر جائے. سب کو بلا لیا، منافق ہنسنے لگے. منافقوں کو اس وقت بھی شک رہتا تھا، آج بھی شک رہتا ہے. منافق ہنسنے لگے، انہوں نے ایک دوسرے کے کان میں سرگوشیاں کی، اور پتہ کیا کہا؟ کہا کہ کھانا کل جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پکایا ہے مشکل سے 10 آدمیوں کو بھی پورا نہیں آئے گا، اور بلا سارا مدینہ لیا ہے، بلا سارا مدینہ لیا ہے، اور کھانا 10 آدمیوں کے برابر بھی ضرورت کا نہیں. میرے آقا کو بات پہنچ گئی، حضور نے فرمایا حمزہ اور عباس دونوں چچا بلا لیے. فرمایا علی اور فاطمہ کی شادی کا کھانا ہے، کھڑے ہو جاؤ. اور باواز بلند سنایا تاکہ منافق سنے، فرمایا کھانا لگا دو اور 10-10 آدمی گن کے ایک ایک باری بھیجتے چلے جاؤ کھلانے کے لیے. انہوں نے کہا تھا نا 10 آدمیوں کو پورا نہیں آئے گا، فرمایا 10-10 کی ٹولیاں بھیجتے جاؤ. بس پھر حضرت حمزہ اور حضرت عباس 10-10 کی ٹولیاں بھیجتے گئے. کتب حدیث میں آتا ہے 10-10 کی ٹولیاں کھاتے گئے، 3 دن اور 3 رات کھانا چلتا رہا. دن اور 3 رات علی اور فاطمہ کی تزویج کا شادی کا کھانا چلتا رہا. جب سارے کھا چکے سارے، تو میرے آقا نے فرمایا اب مدینے کے گرد و نواح میں کھانا لے جاؤ، جو مساکین غریب یتیم بوڑھے بیمار نہیں آ سکے لوگوں کے گھروں میں تقسیم کر دو. تو میرے علی اور فاطمہ کا کھانا گھر گھر پہنچایا گیا.
اور جب رخصتی ہو گئی اس رات جبرائیل امین 70,000 فرشتوں کے ساتھ اور میکائیل 70,000 140,000 فرشتے علی اور فاطمہ کے گرد کے ارد گرد محو طواف رہے. مارا جل بہرے نے یل تک یان، تم کیا جانو علی کون ہے فاطمہ کون ہے؟ یہ یل تک یان، یہ ملاپ ہوا، یہ ملاپ ہوا. یہ تو فاطمہ تو زارا کی یہاں کی شان ہے، اور قیامت کے دن کی شان دیکھو. حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، عرش الہی سے ایک ندا آئے گی، یا اہل محشر نکسوا رؤوسکم وغدوا ابصارکم حتی تمر فاطمۃ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آواز آئے گی، اے اہل محشر اپنے سر جھکا لو، نگاہیں نیچی کر لو، فاطمہ بنت محمد تشریف لا رہی ہے. ہے کوئی ذات، خدا کی عدالت ہوگی. ہر کوئی نفسا نفسی کے عالم میں بارگاہ خدا میں حاضر ہوگا. وہاں کسی کے لیے پردہ کروانا، ہائے ہائے ہائے، یہ بہرے عصمت و طہارت ہے. حکم ہوگا کہ نگاہیں جھکا لو، فاطمہ بنت مصطفیٰ آ رہی ہے. اس شان سے سیدہ کائنات گزریں گی، حسین کی اماں گزریں گی. اور حدیث میں ہے 70,000 حوریں حضرت فاطمہ الزہرا کے ارد گرد جرمٹ بنائے ہوئے ہوں گی، نگاہیں نیچی ہوں گی، مگر 70,000 حوریں خادمہ بن کے چلیں گی کہ پھر بھی کوئی فاطمہ کو پہچان نہ لے. یہ شہنشاہی ہے. اور آقا کی وہ محبوب بیٹی، علی اور فاطمہ کا ملاپ ہو گیا، یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، اور ان کے درمیان وسیلہ پردہ کا وہ مصطفیٰ کی ذات ہے، جوڑنے والے محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور پھر یخرجو منہما اللؤلؤ والمرجان فبأی آلائے ربکما تکذبان. اس علی اور فاطمہ کے دو سمندر، سمندر ولایت اور سمندر عصمت و طہارت ملے، تو ان کے ملنے سے دو چیزیں نکلیں، ایک موتی نکلا، ایک مرجان نکلا. ایک موتی نکلا، ایک مرجان نکلا. اگر آپ کو تھوڑی سمجھ ہو، موتی سیپ میں ہوتا ہے، کس میں؟ اور سمندر کی لہریں لگ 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 کرنا، اس موتی کو مس ہو کر اس کے اوپر سبز رنگ کی جھلک آ جاتی ہے. اگر سچا اور سچا موتی دیکھنا ہو تو اس طرح دیکھو، جس میں سبز جھلک نظر آئے سمجھ لو خالص موتی ہے، جس میں سبز جھلک نہ ہو وہ موتی خالص نہیں. تو اس میں سے لو لو سبز رنگت والا موتی نکلا، سبز رنگت زہر کی تھی، یہ حسن مجتبیٰ تھا، یہ حسن مجتبیٰ تھا. والمرجان، مرجان کا رنگ سرخ ہوتا ہے، یہ خون حسین کا رنگ تھا، یہ خون حسین کا رنگ تھا. بحر ولایت اور بحر عصمت و طہارت ملے، بتصدق کے مصطفیٰ اس حجاب کے ساتھ ملے، نکاح کے حجاب سے ملے، تو حسن موتی بن کے نکلا، حسین سرخ مرجان بن کے نکلا. حدیث میں تاریخ بغداد میں خطیب بیان کرتے ہیں، حدیث پاک، آقا علیہ السلام بیٹھے ہیں ایک روز، آپ کی گود میں دائیں طرف سیدنا امام حسین بیٹھے، سال دو سال کی عمر ہے، بائیں طرف حضور کے اپنے صاحبزادے حضرت ابراہیم بیٹھے، حضور کے صاحبزادے حضرت ابراہیم. میرے آقا دونوں کو کھلا رہے ہیں اور دونوں کو تک رہے ہیں، چومتے جا رہے ہیں، پیار کرتے جا رہے ہیں. اچانک سیدنا جبرائیل امین پہنچے،
عرض کیا یا رسول اللہ ان ربک یقرأ علیک السلام، آقا آپ کے رب نے آپ پر سلام بھیجا ہے اور آقا ایک پیغام بھیجا ہے. میرے آقا نے فرمایا جبرائیل پیغام کیا ہے؟ عرض کی اللہ پاک نے فرمایا ہے حضور یہ حسین اور ابراہیم دونوں شہزادے اکٹھے آپ کے پاس نہیں رہ سکتے، ایک رکھ لیں. اللہ نے فرمایا ایک مجھے دے دیں، ایک رکھ لیں ایک دے دیں اور ایک کو دوسرے سے فدیہ کر لیں، ایک کو دوسرے سے فدیہ کر لیں، ایک چن لیں جو دو میں سے رکھنا ہے، ایک اللہ کو دے. میرے آقا نے حدیث پاک میں ہے ایک نظر حسین کی طرف دیکھا اور چشمان مقدس سے آنسو رما ہو رو پڑے، دوسری نظر میرے آقا نے ابراہیم کو دیکھا آنکھوں سے چشمان مقدس سے آنسو رما ہو گئے. بار بار دونوں کو دیکھتے تھے آنسو رواں تھے. جبرائیل امین منتظر کھڑے ہیں حکم کے، فیصلہ کیا ہوتا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا جبرائیل اگر ابراہیم کو دیتا ہوں اللہ کی طرف، ابراہیم کو دیتا ہوں تو آج اس پر سوائے میرے اور کوئی رونے والا نہیں، میرے سوا اور کوئی رونے والا نہیں، اور اگر حسین کو دیتا ہوں تو میں تو روؤں گا ہی مگر میری فاطمہ بھی روئے گی. قربان جاؤ. اور میرے آقا نے فرمایا جبرائیل میرا رونا تو بجا مگر مجھ سے فاطمہ کا رونا دیکھا نہیں جائے گا، فاطمہ کا رونا دیکھا نہیں جائے گا. میرے آقا آج تو فاطمہ کا رونا نہیں دیکھا جائے گا تو کربلا کے دن کون دیکھے گا؟ اس دن کا عالم کیا ہوگا؟ سو حضور علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے حسین سے ابراہیم کا فدیہ کرتا ہوں، مولا ابراہیم کو لے لے اور حسین کو چھوڑ دے. میرے حضور نے اپنے شہزادے ابراہیم کو دے کر حسین کو رکھ لیا کہ میری فاطمہ نہ روئے. خطیب بغدادی فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے 3 دن بعد سیدنا ابراہیم وصال فرما گئے، وصال فرما گئے. حسین کو حضور نے سینے سے لگا لیا اور وصال مبارک سے پہلے تک عمر بھر جب بھی آقا حضرت امام حسین کو اٹھاتے چومتے سینے سے لگاتے کھلاتے تو ایک جملہ بولتے تھے، فرماتے حسین میں نے ابراہیم دے کر تجھے لیا تھا، اپنا ابراہیم دے کر تجھے لیا تھا. اور حسین بھی معصوم بچے تھے فخر سے کہتے کہ حضور نے بیٹا ابراہیم دے کر مجھے لیا تھا، فخر کرتے تھے. مگر حسین اب کربلا کے دن کون ابراہیم اور ہو کہ جسے دے کر پھر تجھے رکھ لیا جائے. حدیث پاک میں ہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی کہ اسی بچپن میں آقا تشریف فرما ہیں، امام حسین آپ کی گود میں کھیل رہے ہیں، میں اندر داخل ہوئی تو دیکھا کہ اچانک آقا علیہ السلام کی چشمان مقدس سے آنسو روا ہیں. یہ بھی ترمذی شریف میں، سیاستہ میں بھی ہے اور متعدد کتب طبرانی بیہقی مسند امام احمد بن حنبل بے شمار کتب حدیث رو پڑے. میں نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ماجرا ہے؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا ام سلمہ ابھی جبرائیل میرے پاس آئے، اس نے خبر دی انبنی الحسین یقتل بعدی بعرض ارض العراق، کہ یہ آپ کا بیٹا حسین آپ کے بعد سرزمین عراق میں شہید کر دیا جائے گا. پھر ایک حدیث میں آتا ہے مجھ سے جبرائیل امین نے پوچھا حضور
آپ مقتل حسین کی مٹی دیکھنا چاہتے ہیں؟ میں نے عرض کیا وہی دکھا دو. تو یہ مٹی لا کے مجھے جبرائیل نے دی ہے, یہ مٹی دی ہے. اور حدیث پاک میں آتا ہے ایک میں, حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں میرے آقا نے وہ مٹی مجھے دے دی ایک شیشی میں ڈال کے. فرمایا ام سلمہ یہ مٹی رکھ لو, اس کو دیکھتے رہنا, اسے دیکھتے رہنا. اذا تحولت ہاذہ التربۃ دما فاعلمی ان ابنی قد قتل. دیکھتے رہنا, جس دن یہ مٹی خون میں بدل جائے سمجھنا میرا حسین شہید ہو گیا ہے. اور پھر حضرت ام سلمہ فرماتی 60 ہجری عاشورہ کربلا کا دن آ گیا. فرماتی کہ میں دوپہر کو بعد ظہر مدینہ میں, گرمی کا وقت ہے, گھر میں لیٹی ہوں, سوئی ہوئی ہوں, رائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی المنام وعلی رأسہ ولحیتہ التراب فقلت ما لک یا رسول اللہ فقال شہدت قتل الحسین آنفا. یہ بھی جامع ترمذی میں حدیث پاک صحاح ستہ میں فرماتی ہیں کہ میں لیٹی ہوں, میں نے خواب میں دیکھا آقا علیہ السلام تشریف لائے, آپ کے سر انور پر, داڑھی مبارک پر گرد ہے, غبار آلود چہرہ اقدس ہے, پریشان ہے. میں نے پوچھا یا رسول اللہ حالت خواب میں کیا ماجرا ہے حضور, غبار آلود چہرہ انور اور سر انور ہے. فرمایا ام سلمہ میں ابھی مقتل حسین سے آ رہا ہوں, میرا حسین شہید ہو گیا ہے. ام سلمہ اٹھ گئی, فرماتی اٹھ کر میں نے شیشی دیکھی, مٹی خون میں بدل چکی تھی, کائنات سیاہ ہو چکی تھی, روشنی تاریکی میں بدل چکی تھی, دن پھر گئے تھے. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ میں مکہ معظمہ میں لیٹا ہوں, ظہر کا وقت ہے, بعد ظہر کا, خواب میں میں نے آقا علیہ السلام کو دیکھا, اشعث اخبر وبیدہ قارورۃ فیہا دم, قلت ما ھذا الدم یا رسول اللہ, قال دم الحسین واصحابہ. میں نے آقا علیہ السلام کو خواب میں دیکھا, آپ کے دست, آپ کے سر انور اور ریش مبارک پر گرد ہے, یہ غبار کربلا تھی, یہ گرد کربلا تھی, ہاتھ میں شیشی, اس میں خون ہے. میں نے پوچھا آقا یہ خون کیسا ہے؟ آقا نے فرمایا ابن عباس میں سارا دن کربلا میں تھا, حسین اور اصحاب حسین کی شہادت کا خون جمع کر کے لایا ہوں. حسین نانا کے پاک کندھوں پر سواری کرنے والا حسین, اپنے بابا کی زبان سے پیاس بجھانے والا حسین, نبی کے سجدوں میں پشت پر سواری کرنے والا حسین. اب ذرا نعروں کو روک لینا, اب نعروں کو روک لینا. نبی کے سینہ پاک پر چڑھ کر کھیلنے والا حسین, کندھوں پر حسین کو بٹھا کر میرے مصطفیٰ گلی میں جا رہے ہیں. حضرت عمر مل کے کہتے ہیں حسین شہزاد مبارک ہو, سواری کیسے ملی؟ مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں عمر سواری کو نہ دیکھ, سوار دیکھ. کہتے ہیں کربلا کے دن کے لیے یہ تیاری کروائی جا رہی تھی. حدیث بیان کرتی ہے کہ شہادت حسین مشہود بن نبی تھی, حضور موجود تھے, حضور حاضر تھے. سیاستہ کی حدیث بتا رہی ہے, وہ خون بھی جمع کر رہے تھے اور وہ حسین کو تسلی بھی دے رہے تھے,
آواز دے رہے تھے بیٹا حسین آج میرے کنٹوں کی سواری کی لاج رکھ لینا حسین، میری زباں چوسنے کی لاج رکھ لینا، بابا علی فرما رہے تھے حسین میرے خون کی لاج رکھ لینا، فاطمہ الزہرا فرما رہی تھی حسین میرے دودھ کی لاج رکھ لینا، کئی قدم ڈگمگا نہ جائے حسین، خیمہ زن ہے کربلا میں، گلشن رسالت کے پھول اندر ہیں، شہزادیاں اندر ہیں، پاک بیبیاں اندر ہیں، اس فاطمہ کی بیٹیاں اندر ہیں جس کے لیے محشر کا دن نگاہیں جھکانے کا اعلان آئے گا، بدبخت یزیدیو تم پہچان نہیں رہے کہ کن کی بیٹیاں ہیں، کن کی بیٹیاں، عاشورا کی رات آ گئی ہے، دس محرم سے پہلی رات ہے عاشورا کی، تھکے ماندے حسین امام ابن کثیر البدایہ و نہایہ میں بیان کرتے، ٹیک لگا کے تھکا ہوا حسین تھوڑی دیر کے لیے بیٹھا، آنکھ لگ گئی، ابن زیاد اور یزید کے لشکروں نے اہل بیت کے خیموں پر حملے کا فیصلہ کر لیا، بدبخت لشکری خیمہ ہائے اہل بیت کی طرف بڑے، ایک شور ہوا، فاطمۃ الزہرا کی شہزادی سیدہ زینب باہر آئی، دیکھا شور کیسا ہے، رات کا اندھیرا ہے، شب عاشور ہے، دیکھا کہ یزیدی اور زیادی لشکر آ رہا ہے، دوڑ کر گئی، بھائی حسین اٹھ جائیے، دشمنوں نے حملے کی تیاری کر لی ہے، امام عالی مقام اٹھ کے فرماتے ہیں بہن زینب ہم نے بھی تیاری کر لی ہے، پوچھتی ہیں بھائی حسین آپ نے کون سی تیاری کر لی، فرمایا بہن زینب ابھی نانا بابا جان آئے تھے، آقا علیہ السلام آئے تھے، ابھی خواب میں آگ لگی اور فرما رہے تھے بیٹا حسین ہم انتظار کر رہے ہیں تیرے استقبال کا، ادھر بھی تیاری ہو رہی ہے، استقبال کی تیاری ہو رہی ہے، حسین تلوار لے کر اٹھے، لشکر پیچھے چلا گیا، صبح میدان جنگ لگ چکا ہے، حسین نے اپنے بابا کا امامہ پہنا ہے، ہاتھ میں تلوار ہے بابا کی، تاجدار کائنات کی، شہزادہ حسین مصطفیٰ کے کندھوں پہ سواری کرنے والا حسین، کھڑا ہے منصوبہ بندی سوچ رہا ہے، گرد میں ایک گھوڑے پر سوار آ کے سامنے کھڑا ہوتا اور آ کے پوچھتا ہے حسین کیا میری معافی ہو سکتی، میرے آقا حسین نے پوچھا تو کون ہے، اس نے کہا وہی ہوں جو آپ کو یہاں لے آیا اس مردار دنیا کی خاطر، وہی ہوں، کیا اب بھی میری معافی ہو سکتی، آپ نے فرمایا نام تو بتا تو کون ہے، اس نے کہا آپ کا مجرم ہوں، مجھے حر کہتے، فرمایا میں نانا سے کہوں گا تو دنیا میں بھی آزاد اور آخرت میں بھی آزاد کر دیا جائے گا، نیچے آ جا، اس نے توبہ کر لی، فرمایا نیچے آ جا، اور نے جواب دیا حسین زندہ نیچے نہیں آؤں گا، اب لاش میری آپ کے قدموں میں آئے گی، اور حسین کا یہ حر شہید ہو گیا،
یکے بعد دیگرے شہزادے اہل بیت کے اقربا پہلے اصحاب خدام جاتے رہے، شہادتیں ہوتی رہی، ایک ایک کی لاشیں حسین اٹھاتے رہے، خیموں کے پاس بچھاتے رہے، پھر جب سارے رخصت ہو چکے تو خیمے سے ایک خوبصورت جوان نکلتا ہے، وہ شبیہ مصطفیٰ ہے، حسن آدھی شبیہ مصطفیٰ تھے، حسین بھی آدھی شبیہ مصطفیٰ تھے، حسن سر سے سینے تک مصطفیٰ کی شبیہ تھے، حسین سینے سے قدموں تک مصطفیٰ کی شبیہ تھے، اور یہ جوان نکلا ہے چاند کی طرح مکھڑا، یہ سر سے پاؤں تک مصطفیٰ کی شبیہ، یہ کون ہے؟ یہ علی اکبر ہے۔ عرض کرتے ہیں بابا جان، اب سارے شہید ہو چکے، اب دعا دے کہ مجھے رخصت کرے اور اجازت دے۔ امام حسین دعاؤں کے ساتھ علی اکبر کو رخصت کرتے اور خود آگے بڑھ کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا علی اکبر کتنی جوان مردی کے ساتھ یزیدی لشکر پر حملہ کرتا ہے اور کس شجاعت کا مظاہرہ کرتا ہے، مگر یکایک علی اکبر گرد میں گم ہو جاتا ہے۔ حسین دیکھنا چاہتے ہیں کہ جوان بیٹے کی لڑائی کا رنگ دیکھو، منظر دیکھو، مگر نظر نہیں آتے، بس اتنا پتہ چلتا ہے کہ جس طرف یزیدی لشکر بھیڑ بکریوں کی طرح بھاگتا نظر آئے، حسین سمجھتا ہے کہ علی اکبر اسی سمت ان کے پیچھے جا رہا ہے۔ یہ منظر دیکھتے رہے، اچانک تھوڑی دیر گزری کہ گھوڑا دوڑا کہ علی اکبر واپس آیا۔ پوچھا بیٹا علی اکبر واپس کیوں آ گئے؟ عرض کیا ابا جان پیاس بہت لگی، اگر تھوڑا سا پانی مل جائے تو تازہ دم ہو کر ان بدبختوں کو پھر میں جا کے سبق دکھاؤں۔ میرے حسین نے، میرے آقا حسین نے علی اکبر کو سینے سے لگا لیا، فرمایا بیٹا پانی تو نہیں ہے، منہ کھول۔ علی اکبر نے منہ کھولا، حسین نے اپنی سوکھی ہوئی زبان علی اکبر کے منہ میں ڈال دی، فرمایا بیٹا علی اکبر اسی کو چوس لے، اسی کو چوس لے، میرے بابا بھی اسی طرح اپنی زبان مجھ کو چوساتے تھے، میں بھی بابا کی زبان، نانا کی زبان اسی طرح چوستا تھا، شاید اسی لیے چوساتے تھے کہ آج کے دن آپ کو زبان چوسانی تھی، اسی کا رس منہ میں گھول لے۔ علی اکبر کو پھر تازہ ہمت مل گئی، میدان میں گئے، کچھ لمحے گزرے تو آواز بلند ہوئی، یا آبادا ابا جان۔ سیدہ زینب کہتی ہیں بھائی حسین علی اکبر کی آواز ہے۔ حسین دوڑ کے پہنچتے ہیں، وہ زمین پر ہیں، نیزہ ان کے سینے میں پیوست ہو چکا ہے۔ حسین نے علی اکبر کو گود میں لے لیا، پوچھا بیٹا زیادہ تکلیف ہے؟ اب ابا جان یہ سینے کا پھل نکال لیں تو میں پھر لڑوں گا۔ حسین نے پھل سے نیزے کا نکالا، خون کا فوارہ نکلا، روح قفس انصری سے پرواز ہو گئی، علی اکبر جنت المالا میں جا پہنچے، ماوا میں جا پہنچے۔ علی اکبر کی لاش اٹھا کر حسین واپس آئے۔ ابن عساکر بیان کرتے کہ جب امام حسین کربلا میں پہنچے اور علی اکبر کو لینے گئے تھے، عمر 56 برس 5 ماہ اور کچھ دن تھی، 56.5 برس عمر مبارک تھی، سر اور داڑھی کا ایک بال بھی سفید نہ تھا۔ جب علی اکبر کی لاش کو اٹھا کر خیمے میں پہنچے تو حضرت سکینہ کہتی ہے پھپھو جان حضرت سیدہ زینب کو، بابا بوڑھے ہو گئے،
بابا بوڑھے ہو گئے، جوان قاسم روانہ ہوتے، حسن کا پیکر ہے کڑیل جوان، ان کا وقت شہادت آتا ہے، حسین نے حضرت قاسم بن حسن کی لاش بھی اٹھائی، اور اتنے امام ابن کثیر بیان کرتے ہیں اتنے بڑے کڑیل جوان ہیں کہ حسین نے ڈال جسم سے جب حضرت قاسم کو اٹھا کے لا رہے تھے تو ان کے پاؤں زمین پر گھسیٹتے آ رہے تھے، لا کر علی اکبر کے ساتھ بچھا دیا، اندر خیموں میں گئے، سب کو سلام کیا، نصیحت کی، تلقین کی، بہن سیدہ زینب کو کہا اب لٹا بوٹا قافلہ دھیان سے لے جانا اور میری کامیابی کی دعا کر دے میری بہن. وہ باہر آئی، حسین گھوڑے پہ سوار ہو گئے، سیدہ زینب اب حسین کو رکاب میں پاؤں رکھوانے والا بھی کوئی نہیں بچا تھا، بہن سیدہ زینب نے رکاب میں بٹ پاؤں رکھوائے، دعائیں تھی، امام عالی مقام نے گھوڑے کی لگام کھینچی کہ آگے چلے، گھوڑا نہیں چلتا، پھر لگام کھینچی زور سے کہ آگے چل، گھوڑا سر نیچے کرتا ہے آگے نہیں چلتا، تیسری بار پھر لگام کھینچی، گھوڑا چلتا کیوں نہیں، وہ سر نیچے کرتا ہے، حسین سمجھ گئے، اتر کے نیچے جو آ کے دیکھا چھوٹی سکینہ گھوڑے کی ٹانگوں کو لپٹ کے کھڑی ہے، ٹانگوں سے لپٹ کے کھڑی رو رہی ہے اور کہہ رہی ہے گھوڑے میرے بابا کو نہ لے جا، میرے بابا کو نہ لے جا، مجھے بابا رات کو اپنے سینے پہ لٹا کے سلاتے ہیں، جو گیا ہے واپس نہیں آیا، میں کس کے سینے پہ لیٹوں گی، میں کس کے سینے پہ لیٹوں گی، حسین نے سیدہ سکینہ کو اٹھا لیا، فرمایا بیٹا بس جتنے دن سینے پہ لیٹنے تھے وہ بیت چکے ہیں، تجھے پھوپھو کے سپورٹ کرتا ہوں، سیدہ زینب کی گود میں رکھا، حسین روانہ ہو گئے، اور پھر وقت شہادت آیا، آواز آئی یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اے روئے حسین تو کامیاب ہو گیا، تجھ پر بندگی کو فخر ہے، تجھ پر انسانیت کو فخر ہے، تجھ پر ولایت کو فخر ہے، تجھ پر بزرگی کو فخر ہے، تجھ پر فاطمہ کو فخر ہے، علی مرتضیٰ کو فخر ہے، محمد مصطفیٰ کو فخر ہے، اور تیری بندگی پر خود خدا کو فخر ہے، اہل بیت مصطفیٰ کا لوٹا ہوا قافلہ حیران پریشان ہے، اور شہداء کے اور امام عالی مقام سمیت سر انور بدبختوں نے کاٹ پر نیزوں پر چڑھا دیے، اب کٹے ہوئے سروں کو نیزے پر رکھ کر نیزوں کا قافلہ، کٹے ہوئے سروں کا قافلہ، اور لوٹے پٹے گلشن مصطفیٰ کا قافلہ اب سوئے دمشق روانہ ہو گیا ہے، رات پڑ گئی، ایک گرجا آیا، بدبخت یزیدیوں نے سوچا کہ یہاں پڑاؤ کر لیں، رات آرام کر لیں، تھک گئے، اس گرجے میں جو پادری تھا بڑا بوڑھا نیک عبادت گزار پادری تھا پرانے وقت کا، اس نے قافلہ دیکھا، کچھ روشنی دیکھی، شور دیکھا، باہر آ گیا، پوچھا یہ قافلہ کیا ہے، اس کو بتایا یہ حسین ابن مصطفیٰ
اور اہل بیت مصطفیٰ کے کٹے ہوئے سروں کا قافلہ ہے، اور اہل بیت مصطفیٰ کے لٹے ہوئے شہزادیوں کا قافلہ، اس کی چیخ نکل گئی، بدبختو جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو یہ اس کے بیٹے اور بیٹیاں؟ انہوں نے کہا ہم نے رات آرام کرنا ہے، جگہ دے دو. اس نے کہا میرے اسی گرجا میں آرام کر لو، میرے گرجے میں آرام کر لو. اس پادری نے کہا، اس نے دیکھا یہ دنیا کے کتے ہیں، سگان دنیا ہے، دنیا کی خاطر یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اس نے کہا ایک کام میرا کر دو، میں تمہیں 10,000 دینار دوں گا، قیام یہیں کرو، مگر رات کے لیے حسین کا سر مجھے دے دو. اب مسیحی عیسائی راہب ہے، عیسائی راہب تم آرام کرو، حسین کا سر مجھے دے دو، صبح دے دوں گا 10,000 دینار کے بدلے. انہوں نے پیسے لیے، سر حسین دے دیا، اندر کمرے میں لے گیا راہب عیسائی، خوشبودار پانی سے حسین کے خون آلود سر کو دھویا، دھوتا رہا، پھر خوشبو لگائی، پھر روشنی جلا کے ساری رات حسین کے سر کو، لبوں کو چومتا رہا، چومتا رہا، تکتا رہا. صبح ہوئی، اس نے سر اقدس قافلے والوں کے سپرد کیا، آقا علیہ السلام نے کرم کیا، فرمایا راہب میرے حسین کے سر کی تکریم کی ہے، لے ایمان اور جنت تحفے میں لے لے. کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. تکریم سر حسین کے صدقے ایمان بھی ملا، جنت بھی ملی. وہ یزیدی سو گئے، اب اہل بیت کی شہزادیوں کو کہاں نیند آتی تھی، گردآلود تھی، پریشان تھی، خاموش تھی. دمشق جا پہنچے، بدبخت اور لعین یزید کے دربار میں پہنچے. اس بدبخت نے چھڑی حسین کے سر انور پر اور آپ کے پیارے لبوں پر ماری، اور چھڑی مار کے کہا یہ حسین کا سر ہے. ایک صحابی بیٹھے تھے ضعیف، کھڑے ہو گئے، تو آپ بدبخت یا چھڑی نہ مار، خدا کی قسم میں نے ہی لبوں کو مصطفیٰ کے لب لگتے چومتے دیکھا ہے. اس کو جھڑک کے بٹھا دیا گیا. بدبخت یزید نے کہا کہ علی اور فاطمہ کی بیٹیاں اور قافلہ ان کو میرے سامنے پیش کیا جائے، میں سیدہ زینب سے بات کرنا چاہتا ہوں، گفتگو کرنا چاہتا ہوں. اس کے لشکر کے لوگوں نے کہا یہی بیبیاں شہزادیاں کھڑی ہیں، پردوں میں کھڑی ہیں. اس نے ان کے کپڑوں کے حال دیکھے اور کہنے لگا ناراض ہو کر بدبخت کہ تم نے کنیزیں ان کی کنیزیں پیش کر دی ہیں، نہیں مجھے علی و فاطمہ کی بیٹیاں میں دیکھنا چاہتا ہوں. بی بی ایک بوڑھی عورت کھڑی ہو گئی، ضعیف العمر بوڑھی، کمر اس کی دوری ہو چکی تھی، ہاتھ میں اس کی عصا تھا، سوٹی تھی، سارا لے کر کھڑی ہوئی اور کہنے لگی بدبخت یزید جن کو کنیزے کہہ رہا ہے یہی مصطفیٰ کی بیٹیاں ہیں. پردیس نے، غرابت نے، دکھوں نے، کربلا کے گرد و غبار نے، سفر نے ان کو اس حال تک پہنچا دیا ہے، یہی جنت کی مالک ہیں، یہی دنیا اور آخرت کی وارث ہیں، یہی فاطمہ کی ڈارلی ہیں، یہی مصطفیٰ کی شہزادیاں ہیں. اس یزید بدبخت نے پوچھا بوڑھی عورت تم کون ہو، ہٹو. اس نے کہا میں نہیں ہٹ سکتی. بدبخت تو سیدہ زینب سے کلام نہیں کر سکتا، تیری کیا مجال کہ زینب بنت مصطفیٰ سے، زینب بنت فاطمہ تو زارا سے کلام کرے. اس وقت اس کے لشکر کے سپاہی دوڑے، انہوں نے زور سے ایک لٹھ اٹھائی، لٹھ، پوچھا تو ہے کون، تیرا نام کیا ہے.
اس نے کہا بری عورت نے مجھے فضا کہتے ہیں. میں حضرت فاطمہ تو زہرا کی خادمہ تھی اور میں نے حسن کو حسین کو زینب کو ان کو گود میں کھلایا ہے اور اسی در پہ بوڑھی ہوئی ہوں. میں ابھی چند مہینے پہلے ایک سرکاری دورے پر گیا تھا شام اردن اور مصر پاکستان کی طرف سے سرکاری دورے پر, تو میں دمشق کے قبرستان باب الصغیر میں فضا کے دربار کو سلام کرنے گیا. فضا تجھ پر سلام, فضا تجھ پر سلام. دیر تک بحجر حضرت فضا کا دیکھ کر تکتا رہا اور نگاہوں میں خدا جانے کیا کیا گھومتا رہا. مجھے میں نے سارا مقبرہ باب الصغیر دمشق قبرستان دیکھا, مجھے ہر جگہ اہل بیت کے آباد مرکز نظر آئے, مگر بنو میہ کے ظالم حکمرانوں میں سے کسی کی قبر کا نام و نشان نہ ملا, نشان نہ ملا, دنیا سے مٹا دیے گئے. اس نے کہا میں فضا ہوں. ایک سپاہی لٹھ لے کے اٹھا کہ میں سر پھوڑ کے اس کے سر کے دو ٹکڑے کر کے اس کو یہی مار دو. اس نے لٹھ لہرائی, فضا نے سر اٹھایا تو دیکھا یزید کے پیچھے 500 حبشی جوان سپاہی تلواریں لے کر کھڑے. اس نے للکایا حبشہ کے 500 سپاہیوں کی غیرت کو, وہ جوان غیرت میں آ گئے, ننگی تلواریں انہوں نے ہوا میں لہرائی اور کہا جس سارے حبشہ کی بیٹی فضا کے سر پہ لٹھ ماری اس کے سر تلواروں سے کرب کر دیے جائیں گے. سپاہی پیچھے ہٹ گئے, فضا تو بچ گئی مگر سیدہ زینب نے منہ مدینہ کی طرف کر لیا. حضرت فضا تو بچ گئی مگر سیدہ زینب یہ منظر دیکھ کر روب مدینہ ہو گئی اور عرض کرنے لگی نانا جان حبشہ والوں کی بیٹی کے لیے 500 سپاہیوں کی تلواریں میدان میں لہر گئی ہیں, آج آپ کی بیٹیوں کے لیے کوئی تلوار میدان میں لہرنے والی نہیں. قافلہ لٹا پٹا قافلہ مدینہ پہنچ گیا. اہل مدینہ میں جن کو خبر نہ تھی کہ کربلا میں کیا ہو چکا ہے, باہر استقبال کے لیے آئے, آگے بڑھے مگر حسین نظر نہیں آتا, علی اکبر علی اصغر قاسم نظر نہیں آتے, بیبیاں ہیں. پوچھا بیمار امام زین العابدین سے بابا کہاں ہے, امام زین العابدین نے پھوپھو کی طرف دیکھا سیدہ زینب. دوستو اس کے بعد کیا بتا سکتا ہوں, کیا بتا سکتا ہوں کہ مدینے پہ کیا بیتی اور مدینے والی سرکار پہ کیا بیتی, گنبد خضرا پہ کیا بیتی اور قبر فاطمۃ الزہرا پہ کیا بیتی. آسمان پر دمشق کے سفر کے دوران خون کے ساتھ ایک شیر رقم ہو گیا تھا جس کو دنیا نے پڑھا تھا, اترجو امت قتلت حسینا شفاعت جدہی یوم الحساب, کہ جن بدبختوں نے حسین کو اس حال میں شہید کر دیا کیا اب بھی اس کے نانا کی شفاعت کی امید کریں گے. قیامت حسین اور حسین کے نانا کی ہے, جنت اور آخرت حسین اور حسین کے نانا کی ہے. لوگو حسین سے اہل بیت
محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرو، ان کی محبت کے چراغ سینوں میں جلاؤ. اور بات ختم کرنے سے پہلے آخری اہم پیغام سنیں. حسین سے محبت کرنے والو، اہل بیت مصطفیٰ سے محبت کرنے والو، کربلا کا ذکر کرنے والو، اور تذکرہ کربلا میں آنکھوں کو بھگونے والو، اور غم حسین میں آنسو بہانے والو، دل کے کانوں سے سنو، غور سے سنو. ریگزار کربلا سے آواز آ رہی ہے، مزار عباس سے آواز آ رہی ہے، وہ عباس جو پیاسا شہید ہوا تھا. ابھی کیا کیا بتاؤں، وہ کربلا کے ریگزار میں عباس علمدار پیاسے شہید ہوئے، جہاں پانی کی بوند نہ تھی شہید ہوئے، قبر بنی، رب کائنات نے ان کے سر کے قریب خشک ریگزار کربلا سے پانی کا چشمہ کھول دیا. آج 1400 سال گزر گئے، 1400 سال پوری کائنات میں ہر طرف مزار دیکھے ہیں. جو مزار حضرت عباس علمدار کا کربلا میں نظر آتا ہے، یہ نشان ہے، یہ اصل قبر انور ایک پورے کمرے کی اونچائی کے مطابق نیچے سیڑھیوں کے نیچے ہے، جو سطح ہے کربلا کے ریگزار کی، اصل قبر انور نیچے. اس دروازے کو تالا لگا رہتا ہے. یہ ان کا کرم، میں گیا تو عراق کی حکومت نے وہ دروازہ میرے لیے کھولا، مجھے خبر نہیں تھی. ایمان کی بات، اللہ گواہ ہے، مجھے خبر نہیں تھی، مجھے خبر نہیں تھی. کربلا کا گورنر آیا، اس نے کہا اوپر سے آرڈر آیا ہے کہ قادری صاحب اور ان کے ساتھ جتنے مہمان ہیں ان کو اصل قبر عباس پر لے جایا جائے. ساروں کو انہوں نے باہر نکال دیا وہاں سے. مجھے کچھ خبر نہیں تھی کہ کیا ماجرا ہے، تاکہ لوگ دیکھے نہیں. دروازہ کھولا، سیڑھیاں اتر کے نیچے گئے تو درمیان میں ریگزار کربلا کی اصل زمین تھی، اس پر عباس علمبردار کی قبر انور تھی، اور یہاں یہاں کندھوں یا سینے تک چاروں طرف چشمے کا پانی بہ رہا تھا. پیاسے عباس کی پیاس بجھانے کے لیے اس نے ریگزار سے چشمہ کھول دیا، اور 1400 سدیاں گزر گئیں وہ چشمہ بہ رہا ہے. بند کمرہ ہے، سینے تک ارد گرد پانی ہے، بند کمرہ ہے. اللہ کی عزت کی قسم کہہ رہا ہوں، نہ اس میں کوئی تعفن تھا نہ بو تھی، ایسے لگتا تھا جیسے تازہ پانی بہ رہا ہو. حسین تیرے اور تیرے اصحاب کی عظمتوں پہ قربان جا. پھر میں نے اس میں غسل کی، جو کچھ باقی کیا بتاؤں. کانوں سے سنو، دل کے کانوں سے سنو، ریگزار کربلا سے آواز آ رہی ہے کہ ہے کوئی، آج وقت کے یزیدی نظام کو للکارنے والا ہے کوئی، آج حسین کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈال کر کھڑا ہونے والا ہے کوئی، آج حسینیت کا علم اٹھا کر یزیدیت کے آج کے بت کو پاش پاش کرنے والا. سنو، علی اکبر کی روح کہہ رہی ہے، علی اصغر کی روح کہہ رہی ہے، اس لیے کہ یزید یزیدیت میں بدل گیا، حسین سے حسینیت نے جنم لیا. یزید ظلم کا نام ہے، حسین عدل کا نام ہے. یزید اندھیرے کا نام ہے، حسین روشنی کا نام ہے. یزید ضلالت ہے، حسین ہدایت ہے.
یزید گراوٹ ہے، حسین عظمت ہے. یزید خباثت ہے، حسین طہارت ہے. یزید جہالت ہے، حسین معرفت ہے. یزید ظلمت ہے، حسین نور ہے. یزید کرپشن ہے، بدیانتی ہے، حسین احتساب ہے. یزید نظام جبر و تشدد ہے، حسین نظام مصطفیٰ ہے. یزید غریب انسانیت کی دشمنی ہے، حسین گرے ہوئے غریب کو اٹھانے والا انقلاب ہے. آواز آ رہی ہے کوئی آج پھر فرات کے کنارے کو رنگین کرنے والا ہے، کوئی یزید کے تخت کو پھر الٹنے والا، تاکہ حسینیت کا علم ہاتھ میں لے کر پھر کوئی مصطفیٰ اور حسین کے نظام کو اس دھرتی پر بپا کر دے. حسین کی محبت کرنے والوں، اللہ کی عزت کی قسم، علم مصطفیٰ ہاتھ میں تھام کر، علم حسین ہاتھ میں تھام کر، میں سوئے کربلا چل پڑا ہوں. سوئے کربلا چل پڑا ہوں. منہاج القرآن کے تحت عشق مصطفیٰ کا، غلامی مصطفیٰ کا قافلہ لے کر سوئے گنبد خضرا چلا تھا. سوئے گنبد خضرا چلا تھا، اور پاکستان عوامی تحریک کے تحت اب مدینے سے کربلا کی طرف چل پڑا ہوں. وقت کے یزیدوں کو للکارا ہے، یزیدیت کے بت کو پاس پاس کرنے کے لیے چلا ہوں. حسین اور حسینیت کا علم اٹھا کر چلا ہوں. حسینیوں، حسین سے محبت کرنے والوں، آج عہد کرو کہ جو جنگ میں لڑنے چلا ہوں اس وے حسین پر چل کے اس میں تن من دھن بھی لٹانا پڑے تو میرے ساتھ سوئے کربلا چلو گے یا نہیں چلو گے؟ مصطفی انقلاب کے لیے چلو گے یا نہیں چلو گے؟ بولیے. 6 مہینے رہ گئے ہیں کیا؟ بولیے. حسین نے تو اپنی اور اپنے خانوادے کی جان دے کر اسلام کو بچایا تھا. کیا؟ جان دے کر بچایا، گردن دے کر بچایا تھا. آپ کو تو گردن دینے کی بھی نوبت نہیں آئے گی، خالی ووٹ دے کر بچانا ہے. سستا سودا ہے. بولیے کیا سستا؟ اتنا سستا سودا ہے. وہ گردنیں دے کر اسلام بچا گئے، اور آپ سے تو صرف ووٹ مانگا جائے گا حسین کے نام پر. کون ہے جو آنے والے اکتوبر میں فیصلہ کن نہ صرف جنگ کی بات نہیں کرتا، کراچی سے پشاور تک پھیل جاؤ، میرا پیغام گھر گھر پہنچا دو، ہر اس سینے تک پہنچا دو جو حسین سے محبت کرتا ہے. اٹھو، اس محبت کے چراغ سینے سینے میں جلا دو، اور انقلاب کی آگ گھر گھر لگا دو، اور مصطفی انقلاب کا جھنڈا اٹھا کر سرخرو کر دو اس جنگ میں. مجھے تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھاؤ. پر صرف نہیں، اب ہر شخص پیغام لے کر چلے، سپاہی بن کے چلے. کیا؟ سپاہی بن کے چلے. مسجد ہو یا امام بارگاہ، مسجد ہو یا امام بارگاہ، صحابہ کرام کی تعظیم و توصیف کا مرکز ہو یا اہل بیت مصطفیٰ اور علی و فاطمہ کی تعظیم و توصیف کا مرکز، ہر جگہ سے یہ علم بلند ہونا چاہیے. بولیے کرو گے؟ اللہ پاک کرم فرمائے، اللہ کرم فرمائے، اور بصدقہ مصطفیٰ جنگ کو رنگ لگا دے.
جنگ کو رنگ لگا دے، اللہ جنگ کو رنگ لگا دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وما علینا الا البلاغ۔